أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رمضان پروگرام کے پانچویں دن میں آپ سب کو بہت بہت خوش آمدید. کیسے ہیں آپ سب؟ وعلیکم السلام. الحمدللہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خرم رکھے, بالکل ٹھیک رکھے, اور انشاءاللہ یہ رمضان کے ہم سارے پروگرام جتنے بھی ہم اٹینڈ کر سکیں اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ وہ ہم سب دیکھیں, سنیں, سمجھیں, ان پہ عمل کریں. الحمدللہ میں ٹھیک ہوں, جزاک اللہ خیر. شیوی, مجھے پوچھنے کا بہت شکریہ. چلے پھر دعائیں پڑھ کے سٹارٹ کرتے. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي, رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. اللهم فقهنا في الدين, اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. آپ مجھے بتائیے کہ یہ سلسلہ جو ہم الحمد للہ شروع ہوا ہے قصص القرآن کا, آپ کو کیسا لگ رہا؟ مزہ آ رہا ہے؟ تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ یہ جو ہمارا یہ ہے حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش اور اس کے بعد کے واقعات ہم بیسیوں بار سن چکے ہیں, پڑھ چکے ہیں, لیکن اس بار تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ایک نئی دنیا ہے. آپ لوگوں کو ایسا لگ رہا ہے کہ بالکل ایک نئی دنیا, نیا فہم؟ کیونکہ سبحان اللہ, قرآن کی ایک ایک آیت میں علم کا خزانہ چھپا ہے, اور جس طرح ہماری پیاری استاذہ ایک ایک لفظ کی گہرائی میں جا کے تجزیہ کرتی ہیں, جس طرح آیت کو کھول کر بیان کرتی ہیں اور پھر اس کا تعلق ہماری زندگیوں سے جوڑتی, اس سے تو مجھے لگتا ہے کہ تدبر اور غور و فکر کی نئی راہیں کھلتی ہیں, اور عمل کے کتنے پہلو ہمیں نظر آتے ہیں نا جو ہم اس طرح سے نہیں کبھی سوچا ہی نہیں. اور عمل کے پہلو پہ یاد آیا کہ پچھلی کلاس میں استاذہ نے کچھ ہمیں
होमवर्क दिए थे अमल के, किसी को याद है क्या कहा था उन्होंने? याद है किसी को वो कौन सी अमल की बातें थी? सबसे पहले तो उन्होंने ये, हाँ जी बिल्कुल, गौर फिक्र करना है, सुभान अल्लाह सिस्टर फातिमा, जजाकल्ला खैर सिस्टर शीजा, अल्लाह मुबारक, कि हमें गौर फिक्र करना है, सेल्फ टॉकिंग करनी है, बिल्कुल सुभान अल्लाह। तो अकेले में बैठकर कभी बात कर सोचने का कोई मौका मिला? मुझे मालूम है आजकल के दिन तो बहुत ज्यादा मसरूफ है, लेकिन देखिए ना ये सब कुछ तो चलता ही रहता है, और मुझे लगता है कि हम जितने मसरूफ होते हैं उससे ज्यादा हमारा जहन मसरूफ होता है। यानी हर वक्त हम ये सोचते रहते हैं आगे की प्लानिंग, ये करना है, ऐसे करना है, यहाँ जाना है, उसको उठाना है, उसको पिक करना है, उसको छोड़ना है। तो देखिए मसरूफियात जिंदगी की चलती ही रहती हैं, हमें खुद को पॉज करना है। देखिए ना हम नमाज में भी इस तरह से ही करते हैं ना, थोड़ी देर अपने आप को रोकते हैं कि हाँ भाई अब हम रुक जाएं अपने कामों से और निकल के नमाज पढ़ें। इसी तरह से हम इंटेंशनली अपने आप को रोकें, अपने लिए वक्त निकालें, तन्हाई में बैठे 15 से 20 मिनट ही सही, कोई घर का पुरसकून गोशा, कोई टाइम कुछ तो ऐसा होगा ना जो हम 15-20 मिनट निकाल सकते हैं, घर के बाहर बैल्कनी पे, छत पे, जो जगह भी मैसर हो, बैठकर उसको सोचें और अपने जहन को रोजमर्रा की मसरूफियात से खाली करें। और जैसे साजा कहती है ना कि अपनी जिंदगी पर गौर करें, जिंदगी के मकासद पे नजर डालें कि हम क्या कर रहे हैं, हम क्यों कर रहे हैं। अल्लाह मुबारक सिस्टर, शुक्रिया, वाकई ये आप बहुत दुआ आपने अच्छी बताई कि अल्लाह मुबारक लना फी औकात है ना, अल्लाह ताला हमारे औकात में, हमारे वक्त में बरकत अता फरमाए। तो हमें ये भी देखना है कि हम क्यों कर रहे हैं, कहाँ भागे जा रहे हैं, दिन रात बस काम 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 कर रहे हैं, कुछ ना कुछ किए जा रहे हैं, सोचें कि हम अपने आप को कारामत कैसे बना सकते हैं। और मुझे उस्ताजा की बात ने बहुत जिसे टच किया कि जो शख्स दूसरों के लिए कारामत होता है उसको हर कोई पसंद करता है और सब उससे जुड़े रहना चाहते हैं। देखा होगा ना आपने जो लोग ज्यादा सखी होते हैं या जो लोग दूसरों के काम ज्यादा आते हैं तो लोग बस चारों तरफ बस उनके साथ लगे रहना चाहते हैं। तो सुभान अल्लाह कितनी ये अच्छी ऐसी नेमत है कि हम अपनी जात को दूसरों के लिए कारामत बनाएं, मुफीद बनाएं। लेकिन इसमें एक बात को ख्याल रखें कि अपनी सोच का महवर खुद को बनाएं, दूसरों को नहीं। ये नहीं सोचे कि फला ने ये बात क्यों की, ऐसे क्यों कह दिया, ये तो उसने तो उसका तो ये मकसद था, बल्कि उसको पॉजिटिव लें। देखिए अगर किसी की बात हमें नागवार गुजरती है ना तो आप ये सोचें कि मुझे ये नागवार गुजर रही है तो मैं किसी और के साथ ये नहीं, और कॉन्शियस हो जाए कि देखिए ये बात भी किसी को बुरी लग सकती है। इसी तरह अगर कोई आपके साथ कोई अच्छा अमल करे, कोई नेकी करे, कोई ऐसी बात करे जो आपको अच्छी लगे, तो फिर हम ये सोचें कि हम किसी और के लिए ऐसी बात करें। देखिए ना कितना ये पॉजिटिव अप्रोच है जो अगर हम अमल को इस तरह से करें कि मैं ये अमल या ये बात किसी और के साथ करूँ तो वो भी खुश हो जाएगा। और जब देखिए जब इंसान खुश होते हैं और उसके हम पीछे क्या रखेंगे, अल्लाह की रजा। किसी को खुश करने का मकसद क्या है? अल्लाह की रजा है कि अल्लाह ताला हमसे खुश होंगे कि अगर हम किसी के लिए खुशियों का बाइस बने, किसी के काम आए। और फिर खुद को परखें कि हम अपनी क्वालिटीज को देखें, लिस्ट बनाएं कि क्या करना आपको आसान लगता है, क्या करना आपके लिए थोड़ा सा, मतलब हर एक की अपनी एक अप्रोच होती है ना, हर एक का अपना एक परसोना है, हर एक की अपनी खसूसियात है, अल्लाह ताला ने हर एक को अपने टैलेंट्स दिए हैं। लेकिन इन सब चीज़ों के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अपने कंफर्ट जोन से बाहर आना। जब तक हम अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं आएंगे, कुछ करने का अजम नहीं करेंगे, उस वक्त तक हम कारामद नहीं बन सकते, ठीक है ना। और फिर अपने अमल का मयार आप खुद सेट करें, आपको पता है कि आप क्या कर सकते हैं, कितना कर सकते हैं। और ये ना देखें कि जी फलाना वो तो भाई कुछ भी नहीं करती हैं, वो खातून तो किसी कुरान की महफिल में नहीं जाती, वो तो भाई अपना सर भी नहीं ढकती, मैं तो हिजाब भी करती हूँ, मैं देखे ना मैं तो ये क्लासेस भी ले रही हूँ। तो फिर क्या होगा, हमारा अमल कम होता चला जाएगा। अब हम किसको अच्छा, उसी तरह से हम कभी कभी इफराद और तफरीद का शिकार हो जाते हैं। वो कैसे, कुछ लोग
उनको अल्लाह ताला ने बहुत सलाहियतें दी होती हैं, वो बहुत ज्यादा कुछ कर रहे होते हैं, ठीक है। अब मुझे पता है कि मैं इतना नहीं कर सकती, या वो तो एक अमल कर रहे हैं, अब हम 10 लोगों को देख रहे हैं कि ये भी करती है, ये वाली ये खातून ये करती है, ये साहब ये करते हैं, अब हम चाहते हैं कि हम वो सब कर लें। तो देखिए, हम वो सब नहीं कर सकते, इफरात और तफरीत का शिकार हो जाते हैं, अपनी इस्तेताअत से बढ़कर करने का जुनून ना पाने, बल्कि अपने स्टैंडर्ड्स, अपने टैलेंट, वक्त और कैपेबिलिटीज के मुताबिक तय तय करें कि बुनियादी जिम्मेदारियां हमारी पीछे नहीं रहनी चाहिए, उनके साथ हमें मैनेज करना। हमारे बुनियादी जिम्मेदारियां, हमारा घर है, हमारे शोहर हैं, बच्चे हैं, माँ बाप हैं, बहन भाई, उन सबको नजरअंदाज ना करें। कभी होता है कि ये कोर्स शुरू हुआ, हमने ये भी इसमें ज्वाइन कर, अब वो दूसरा कोर्स शुरू हुआ, वो छोड़ा उधर, ऐसे नहीं करें ना, धीरे धीरे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें वक्त दिया है, हमें अपनी सोच दी है, तो हम उस हिसाब से करें, ठीक। अच्छा, दूसरा ये है कि फिर हमने ये तो सोच लिया कि हम दूसरों के लिए बाबरकत कैसे बन सकते हैं, और फिर ये बात थी कि अपनी सोचों का मुशाहिदा करें और इस बात पे यकीन रखें कि अल्लाह तो अलीम व खबीर है। इसमें ये बहुत जरूरी है कि गैर जरूरी सोचें, मनफी बेकार ख्यालात, कभी कभी हम बैठे सोच रहे हैं कि फलाना ने ऐसे कर दिया, अच्छा उसने यूं किया, और दूसरों के लिए बदगुमानी, आप अपने जहन से ये सब चीजें निकालें। नेगेटिव सोचें जब तक नहीं निकलेंगी, उस वक्त तक पॉजिटिव सोच नहीं आएगी, और सोचों को गलत तरफ ना जाने दें। अगर कभी हमें किसी की कुछ गलत सोच आए भी, तो उसको झटक दें, क्योंकि अल्लाह ताला तो हमारी सोचों को भी जानता है, वो हमारे दिल के छुपे हुए राज भी जानता है, वो अलीम और खबीर है। अच्छा, फिर आता है कुदरती नजारों पर गौर व फिक्र। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए देखिए अल्लाह ताला ने कितनी आसानियां की हैं, हमारे चारों तरफ कितने खूबसूरत मनाजिर हैं, यकीन करें हम घर से निकलते हैं, हम ड्राइव भी कर रहे होते हैं, तो हमें कितनी अच्छी चीजें नजर आ रही होती है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। तो बस उसी में ही आप जब बाहर निकलें, जिस जिस भी आप हालात में हो, कोशिश करें कि इधर उधर देखें खूबसूरत मनाजिर को, फिर अगर कुछ वक्त निकाल के आप चहल कदमी भी कर लेंगी तो क्या ही बात है, कुदरत के नजारे देखें, इन पे गौर व फिक्र करें, और दरख्तों पत्तों उन सब को देखें, कितने दरख्त अल्लाह ताला ने बनाए हैं, कितने हमारे चारों तरफ हैं, और कितने जिनको हम जानते भी नहीं है, उनके पत्ते किस किस तरह के हैं, उनकी साख, उनकी खुशबू कितना। फिर इंसानों को देखें ना, हर इंसान एक कितना मुख्तलिफ है एक दूसरे से, शक्ल में और सारी क्वालिटीज में, तो ये सारी चीजें सुभान अल्लाह, बस आप देखते जाए और अल्लाह की कुदरतों पर, बस अल्लाह की किबरियाई का एहसास बढ़ता ही चला जाता है, बेसाख्ता मुंह से निकलता है सुभान अल्लाह अल्लाह अकबर। इससे पता है आपको कि जहनी दबाव और तनाव भी हमारा कम होता है, जिस्मानी सेहत भी बेहतर होती है। तो हासिल कलाम ये कि अपने लिए वक्त निकालें, अपनी सेहत और जिंदगी की कदर करें, क्योंकि हमें पता, आपने वो हदीस सुनी होगी ना, हजरत इब्ने अब्बास से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो नेमतें ऐसी हैं जिनके बारे में बहुत से लोग खसारे में हैं, सेहत और फराग। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें सब कुछ दिया है ना, अभी अल्लाह का शुक्र है हम ठीक हैं, छोटी मोटी तकलीफें चलती रहती हैं, लेकिन कोई ऐसी बात नहीं है कि हम कुछ काम करने से आजिज हों या हम कुछ ना कर सकते हों, ऐसा तो कुछ नहीं है ना अल्हम्दुलिल्लाह। तो बस फिर अब क्या करना है हमें, अपना ख्याल रखना है, सेहत का भी ख्याल रखना है, और फिर हमें अपने लिए वक्त निकालना है, अच्छी अच्छी बातें सोचनी है, पॉजिटिव थिंकिंग करनी है इंशाल्लाह, तो ये सब चीजें हमारे लिए आसान हो जाएंगी। और मुझे लगता है ये बातें कभी खत्म नहीं होंगी, टाइम हमारा बढ़ता चला जा रहा है, तो अब हम चलते हैं उस्ताजा के लेक्चर की तरफ और देखते हैं कि आज हम क्या नया सुनने को मिलेंगे, क्या नया सुनने को हमें मिलेगा, क्या नया सीखने को मिलेगा, और फिर हमें कितना मजा आने वाला है। ठीक, तो आप सब तैयार हैं, कॉपी पेंसिल सब कुछ रेडी? चले, आउज़ु बिल्लाहि मिन शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह। हम इंशाल्लाह कल की आयत को ही कंटिन्यू करेंगे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्राहली सदरी
وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي. الْحَمْدُ لِلَّهِ مُعِزُّ مَنِ اتَّبَعَ هُدَاهُ وَأَطَاعَهُ وَاتَّقَاهُ وَمُذِلُّ مَنْ أَعْرَضَ عَن ذِكْرِهِ وَخَالَفَ أَمْرَهُ وَعَصَاهُ. أَحْمَدُهُ سُبْحَانَهُ وَأَشْكُرُهُ عَلَى سَوَابِغِ آلَائِهِ وَنَعْمَائِهِ. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو اس کی ہدایت کی پیروی کرتا ہے، اس کی اطاعت کرتا ہے، اس کا تقوی اختیار کرتا ہے، اس کو وہ عزت عطا کرتا ہے، اور جو اس کے ذکر سے روگردانی کرتا ہے، اس کے حکم کی مخالفت کرتا ہے اور اس کی نافرمانی کرتا ہے تو وہ اس کو ذلیل کرتا ہے. میں اللہ سبحانہ وتعالی کی تعریف کرتی ہوں اور اس کی کامل نعمتوں اور اس کے احسانات پر اس کا شکر ادا کرتی ہوں. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. کل ہم نے پڑھا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے آدم علیہ السلام کو سجدے کا حکم دیا، تمام فرشتوں کو اور ابلیس کو بھی، لیکن ابلیس نے اس کا انکار کر دیا. اللہ سبحانہ وتعالی نے آدم علیہ السلام کو فضیلت دی، علم کی بنا پر شرف بخشا اور اس لیے یہ حکم دیا. یہ سجدہ آدم علیہ السلام کے اکرام اور تعظیم کے لیے تھا اور اللہ تعالی کی عبودیت کے اظہار کے لیے تھا، یعنی اطاعت اللہ کی تھی اور اکرام آدم علیہ السلام کا تھا. اس لیے تمام فرشتوں نے اللہ تعالی کا حکم سنتے ہی اطاعت کی اور سجدے میں گر گئے، سوائے اس ابلیس کے کہ اس نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا اور تکبر کا اظہار کیا اور اپنے آپ کو آدم علیہ السلام سے بڑا سمجھا اور اس طرح اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی. تو آج ہم پھر کنٹینیو کریں گے آیت نمبر 34 سے. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو ان سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، اس نے انکار کر دیا اور تکبر کیا اور وہ کفر کرنے والوں میں سے ہو گیا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ابلیس نے سجدے سے انکار کیوں کیا، اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی بنیادی وجہ تھی تکبر، اپنے آپ کو بڑا سمجھنا، خود کو آدم علیہ السلام سے افضل سمجھنا. اللہ سبحانہ تعالی نے اس سے پوچھا کہ تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا، تو اس نے یہ نہیں کہا کہ میں فرشتہ نہیں ہوں، آپ نے تو فرشتوں سے کہا ہے کہ سجدہ کرو، بلکہ اس کو یہ بات سمجھ آ گئی تھی کہ اسے بھی سجدہ کرنے کے لیے کہا گیا ہے. لہذا اس نے یہ نہیں کہا کہ میں فرشتہ نہیں تھا اس لیے میں نے سجدہ نہیں کیا تو میں معذرت خواہ ہوں، بلکہ ازراہ غرور اس نے کہا کہ میں آدم سے بہتر ہوں اس لیے میں نے آدم کو سجدہ نہیں کیا. تو بنیادی طور پر ابلیس تکبر میں مبتلا تھا اور اس وجہ سے وہ حسد کا شکار ہوا، کیونکہ وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتا تھا، تو اس کے لیے یہ بات ہضم کرنا بہت مشکل تھی کہ کوئی اس سے بھی بڑا ہو، کوئی اس سے بھی آگے ہو، یا یہ کہ وہ کسی کے آگے جھکے. لہذا وہ آدم علیہ السلام سے حسد کرنے لگا اور اس چیز کو اس نے اپنے دل میں پہلے سے چھپایا ہوا تھا. وہ پیچھے آیا نا، وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ، تو اس نے اپنے دل میں یہ بات چھپائی ہوئی تھی اور تکبر تو اس کے اندر تھا ہی، لیکن آدم سے حسد بھی. لہذا جب اللہ تعالیٰ نے آدم کے اندر روح پھونکی اور فرشتے سجدہ ریز ہو گئے تو وہ ان کے درمیان کھڑا رہا، وہ نہیں جھکا. اس نے کہا، سورۃ صاد میں آتا ہے، قال، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی استکبرت ام کنت من العالین. اے ابلیس، تجھے کس چیز نے روکا
کہ تو اس کے لیے سجدہ نہ کرے جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا. یہاں پر بیدیا اللہ تعالیٰ نے خود واضح فرما دیا کہ میں نے آدم کو اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا. یاد رکھیے آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا, ہم سب کو نہیں. بعض لوگوں نے اس پہ قیاس کر لیا کیونکہ آدم کو ہاتھوں سے بنا, ہمیں بھی ہاتھوں سے نہیں. پھر نسل انسانی کا سلسلہ جس طریقے پہ چلا باقی انسان اس طرح بنے, لیکن چونکہ آغاز اس سے ہوا تھا اس لیے آدم علیہ السلام کو یہ شرف تھا, تو اولاد آدم کو بھی اس بنا پر یعنی باپ کی عزت کی بنا پر ہمیں عزت ملی. کیونکہ باپ کا جو سٹیٹس ہوتا ہے وہ اولاد کو بھی فائدہ دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس سے پوچھا کیا تو بڑا بن گیا یا تھا ہی تو اونچے لوگوں میں سے؟ جواب دیکھیے, قال انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین. اس نے کہا میں اس سے بہتر ہوں, تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اسے مٹی سے پیدا کیا. لہذا اس نے اپنی لاجک پیش کی. سورۃ الاعراف کے الفاظ ہیں, قال ما منعک اللہ تسجد اذ امرتک, قال انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین. فرمایا کس چیز نے تجھے روکا کہ تو سجدہ نہ کرے جبکہ میں نے تجھے حکم دیا تھا؟ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے صاف فرما دیا کہ میں نے تجھ سے کہا تھا. گویا ابلیس کو بھی سجدے کا حکم ملا تھا, اور یہ اس بات کا اظہار تھا کہ آدم جنات سے افضل ہے, کیونکہ ابلیس جنوں میں سے تھا نا, کانا من الجن. تو آدم اور بنی آدم کی فضیلت جنات سے بڑھ کر ہے. تو یہاں بھی وہی جواب ہے جو سورۃ سعد میں تھا, قال انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین. وہ بولا میں اس سے بہتر ہوں, تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اسے مٹی سے بنایا. سورۃ الاسراء میں یہ مضمون اس طرح بیان ہوا ہے, وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ قَالَ أَأَسْجُدُ لِمَنْ خَلَقْتَ طِينًا. اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا آدم کو سجدہ کرو تو ان سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے, اس نے کہا کیا میں اس کو سجدہ کروں جسے تو نے مٹی سے پیدا کیا. سورۃ الحجر کے الفاظ کچھ یوں ہیں, قال یا ابلیس ما لک الا تکون مع الساجدین. فرمایا اے ابلیس تجھے کیا ہے کہ تو سجدہ کرنے والوں کے ساتھ شامل نہ ہوا. قال لم اکن لاسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. یہاں تھوڑی سی مزید وضاحت اس مٹی کی. اس نے کہا میں ایسا نہیں ہوں کہ ایک انسان کو سجدہ کروں جسے تو نے بدبودار کیچڑ کی کھنکتی مٹی سے پیدا کیا. اب یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ بات ایک ہے لیکن چاروں جگہ پر الفاظ جو ہیں وہ مختلف ہیں. دو جگہ تو ایک جیسے ہیں لیکن دو اور جگہ مختلف ہیں. بات یہ ہے کہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کا کلام ہے, اللہ تعالیٰ نے سابقہ لوگوں کی باتوں کو بیان کیا ہے, لیکن وہ الفاظ سابقہ لوگوں کے نہیں ہیں بلکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں نقل کیا ہے, اور یہ اللہ کا کلام ہے. پہلے لوگوں کی زبانیں عربی نہیں تھیں, جیسا کہ قرآن میں عربی زبان میں یہ واقعات بیان ہوئے ہیں. لہذا قرآن مجید میں جو واقعات بیان ہوتے ہیں جیسے قوم ہود ہے, قوم صالح ہے, قوم نوح ہے, اب قوم نوح کی زبان عربی تو نہیں تھی, کچھ پیغمبروں کی عربی ہو بھی سکتی ہے جو عرب علاقے میں تھے لیکن ان کی عربی نہیں تھی. اسی طرح یہاں بھی یہ بات نہیں پتہ چلتی کہ ابلیس کے ساتھ جس زبان میں بات چیت ہو رہی تھی وہ عربی تھی یا نہیں, اور اس بحث میں اس وقت جانے کی ضرورت نہیں. لیکن مقصد یہ ہے کہ قرآن مجید نے جو واقعات بیان کیے ہیں وہ الفاظ بالمعنی آئے ہیں, یعنی معنی کو بیان کیا گیا ہے. اور قرآن مجید میں ایک ہی واقعے کے لیے جو مختلف الفاظ استعمال ہوتے ہیں یہ قرآن کی بلاغت پر دلیل ہیں. اور ایک اور وجہ یہ ہے کہ اس سے کئی فوائد اور معنی بھی حاصل ہوتے ہیں اور گہرا معنی سامنے آتا ہے. وہ ایک دوسرے کو کنٹرڈکٹ نہیں کرتے بلکہ ایک دوسرے کی وضاحت کرتے ہیں. جیسے مختلف قراءات ہیں, مثلاً فَأَزَلَّهُمَا کی ایک قراءت ہے فَأَزَالَهُمَا. ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ازلہ پڑھا, دوسری دفعہ ازالہ پڑھا, دونوں ہی آپ سے ثابت ہیں. تو اب اس میں کوئی کنٹرڈکشن کی بات نہیں ہے بلکہ دونوں معنی ایک دوسرے کے مقابلے میں بات کو زیادہ وسعت سے بیان کرتے ہیں, بات کے اندر زیادہ خوبصورتی پیدا ہو جاتی, بات زیادہ سمجھ میں آنے لگتی. تو بہرحال یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو بنیادی چیز تھی اور بنیادی بات ان چاروں آیات میں سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ ابلیس اپنے آپ کو
آدم سے بہتر سمجھتا تھا، اپنی تخلیق کو آدم کی تخلیق سے بہتر سمجھتا تھا، اس لیے وہ سجدے سے رکا رہا. اس نے خود سے خود یہ خیال کر لیا کہ جو بہتر ہے وہ کمتر کے آگے نہیں جھک سکتا، اور اس نے اپنے آپ کو بہتر سمجھا اور اللہ تعالیٰ کے مقابلے پہ آ گیا اور کہنے لگا کہ آپ مجھے یہ حکم کیسے دے سکتے ہیں کہ میں آدم کے آگے جھکوں؟ اور پھر کوئی شرمندگی نہیں، کوئی ندامت نہیں، بلکہ مزید ڈٹ گیا اور اپنے آپ کو افضل بتانے کی وجہ بھی بیان کرنے لگا. اور وہ وجہ کیا تھی؟ کہ اسے آگ سے پیدا کیا گیا ہے اور آگ مٹی سے بہتر ہے، کیونکہ آدم مٹی سے ہیں اس لیے میں ان سے بہتر ہوں. ابلیس کا انکار جو تھا یہ کفر کی وجہ سے نہیں تھا، بلکہ کبر کی وجہ سے تھا، تکبر کی وجہ سے تھا، اس لیے وہ اعتراض کر رہا ہے. اور اس اعتراض کی وجہ سے ابلیس کافر ٹھہرا ہے، کیونکہ اس کا کفر انکار کرنے والے کا کفر نہیں تھا بلکہ تکبر کا کفر تھا. کفر کی کئی اقسام ہوتی ہیں نا. ایک ہوتا ہے کفر تکذیب، اللہ اور اس کے رسول کو جھٹلا دینا، ماننا ہی نہیں. ایک ہوتا ہے کفر ابا واستکبار ما تصدیق، اللہ کے حکم یا اس کے رسول کے حکم کی اطاعت سے رکنا، یہ جانتے ہوئے بھی کہ یہ حق ہے، یعنی یہ مان لینا کہ یہ بات بالکل صحیح ہے لیکن عمل نہ کرنا، جیسے ابلیس نے کفر کیا، جیسے فرعون کا کفر تھا. اسی طرح ایک ہوتا ہے کفر شک، دین کی باتوں میں شک کرنا، مثلا فرشتوں کے وجود پہ شک کرنا. اسی طرح ایک کفر نفاق ہوتا ہے، دل سے انکار کرنا اور ظاہر سے قبول کرنا، جیسے عبداللہ بن ابئی اور اس کے باقی ساتھیوں کا کفر تھا. تو کفر کی کئی قسمیں ہوتی ہیں، اور جو دو بڑی قسمیں تو آپ نے پڑھی رکھی ہوں گی نا، کفر اکبر اور کفر اصغر. تو کفر اصغر کیا ہوتا ہے؟ اطاعت سے انکار. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ ابلیس نے ایک قیاس کیا تھا، اور وہ سمجھتا تھا کہ آگ کا عنصر مٹی کے عنصر سے بہتر ہے. حسن بصری کہتے ہیں ابلیس نے قیاس کیا اور سب سے پہلے اسی نے قیاس کیا، یعنی مطلب یہ ہے کہ اس نے اپنا اور آدم علیہ السلام کا موازنہ یا کمپیریزن کرتے ہوئے اپنے آپ پہ نظر ڈالی تو اسے اپنی ذات آدم علیہ السلام کی ذات سے افضل معلوم ہوئی، اس لیے وہ انہیں سجدہ کرنے سے رک گیا. لیکن بات یہ ہے کہ جہاں اللہ تعالی کا حکم آ جائے وہاں قیاس نہیں چلا کرتا، وہاں لاجک نہیں کام کرتا، وہاں عقل. کئی ہفتوں سے ہم فقہ القلوب میں عقل کا باب پڑھ رہے تھے نا، تو اگر وہ سارا کچھ آپ پیچھے سے دہرائیں تو آپ کو بات سمجھ میں آ جائے گی کہ عقل اللہ سبحانہ تعالی نے بندوں کو بات سمجھنے کے لیے دی ہے، نہ کہ عقل کی بنیاد پر اللہ تعالی کے احکامات کو جھٹلانے کا حق دیا. عقل تابع ہے وحی کے، وحی تابع نہیں ہے عقل کے. یعنی ہم عقل کی بنیاد پر قیاس کر کے اللہ تعالیٰ کے کسی حکم کو جھٹلا نہیں سکتے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے لیکن مجھے تو یہ بات یوں سمجھ آتی ہے، اور اگر ایسے نہیں ویسے کیا جائے تو اس میں زیادہ فائدہ ہے اور یہ زیادہ بہتر ہے. نہیں نہیں، آپ کو یہ حق نہیں حاصل، جو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے بس آپ کو وہ کرنا ہے، یہی عبادت ہے. عبادت کی روح کیا ہے؟ اطاعت. یہ ہمیشہ یاد رکھنا ہے آپ نے، عبادت کی روح اطاعت میں ہے کہ جو کہا جا رہا ہے وہ کر لو. عبادت کا لفظ عبد سے نکلا ہے. عبد کس کو کہتے ہیں؟ بندے کو، غلام کو. غلام کیا کرتا ہے؟ کہ اس کا آقا جو اسے کہتا ہے وہ ویسے ہی کر لیتا ہے، وہ آگے سے یہ نہیں کہتا آپ تو یہ کہہ رہے ہیں لیکن میرا خیال ہے کہ اس کو یوں نہیں یوں کرنا چاہیے. نہیں، آپ کو جو کہا جا رہا ہے بس آپ کریں، جبکہ آقا اور غلام کی عقل میں بہت سا فرق بھی ہو تو حجت بازی نہیں چلے گی. ہاں، تو عبادت ہر وہ قول، ہر وہ عمل ہوتا ہے، چاہے ظاہری ہو چاہے باطنی ہو، چاہے دل کا ہو چاہے زبان کا ہو چاہے اعضاء کا ہو، جو اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق ہو، اللہ کی رضا کے مطابق ہو، وہ عبادت بن جاتا ہے. کوئی بھی کام چاہے دنیا کا ہو چاہے دین کا ہو، وہ عبادت ہوگا اگر وہ اللہ تعالیٰ کی خاطر کیا گیا ہو، اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کیا گیا ہو، اس کے طریقے کی مخالفت نہ کرتا ہو، ٹھیک ہے نا، سنت کے مطابق ہو. اور کئی چیزیں ایسی ہیں جن میں براہ راست سنت
نہیں بھی ملتی تو طریقہ درست ہونا ضروری ہے. یعنی درست سے مراد کیا ہے کہ وہ قرآن کی کسی نص کے خلاف نہ ہو, کسی حدیث کے خلاف نہ ہو. تو ابن جریر طبری کہتے ہیں کہ ابلیس خبیث نے خیال کیا کہ آگ مٹی سے بہتر ہے, اور یہ نہ جانا کہ فضیلت اسی کو ملتی ہے جس کو اللہ فضیلت دیتا ہے. اللہ نے مٹی کو آگ پر کئی وجوہات کی بنا پر فضیلت دی ہے. اللہ نے مٹی کو آگ پر کئی وجوہات کی بنا پر فضیلت دی, یعنی آدم جو مٹی سے پیدا ہوئے انہیں فضیلت دی ہے کئی ایک وجوہات کی بنا پر. اور وہ بیان کرتے ہیں کہ پہلی یہ کہ مٹی کے جوہر میں طبیعت کا متوازن ہونا, باوقار ہونا, بردباری پائی جانا اور صبر کا پایا جانا ہے. اور یہی وہ چیزیں ہیں جنہوں نے آدم علیہ السلام کو اس سعادت کے بعد جو پہلے سے ہی اللہ نے ان کے لیے لکھ دی تھی, انہیں توبہ کرنے کی طرف, انکساری اور تضرع اور عاجزی کی طرف دعوت دی. مطلب کیا ہے کہ مٹی کے اندر چونکہ ایک عاجزی, اسے سمپل ورڈز میں کہوں گی, مٹی میں ایک عاجزی ہے, ایک خاموشی ہے, ایک وقار ہے. تو آدم کی طبیعت میں بھی یہی ہے جو کہ بعد میں ہم دیکھتے ہیں اس کی دلیل ہمیں ملتی ہے. کیا کہ انہوں نے توبہ کر لی تھی, عاجزی کا اظہار کیا تھا جبکہ شیطان اکڑ گیا تھا. تو اس مٹی نے ہی آدم علیہ السلام کے اندر توبہ, ہدایت اور مخلوقات پر اللہ کے چناؤ کا اس کو اعزاز بخشا. دوسری بات, آگ میں تیش, تیزی اور بلندی پائی جاتی ہے. آگ ہلکی ہوتی ہے اور اوپر کو جاتی ہے, جبکہ مٹی بھاری ہوتی ہے وہ نیچے کو بیٹھتی. یعنی آگ ہلکی ہے, مٹی میں وزن ہے. آگ کے جوہر میں, جوہر ہوتا ہے کسی چیز کی جو اصل ہے, اس میں تیش, تیزی, بلندی ہوتی ہے. اور ان چیزوں نے ابلیس کو اس بدبختی کی طرف دعوت دی جو ازل سے اس کے لیے لکھ دی گئی تھی. یہ چیزیں ابلیس کو تکبر کرنے اور اپنی ضد پر اڑے رہنے کی طرف دعوت دیتی تھی. تو اس کے نتیجے میں اس کو لعنت, بدبختی اور محرومی ملی. پھر یہ ہے کہ مٹی چیزوں کو جمع کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے, جبکہ آگ جدا کرنے کا سبب بنتی ہے. مٹی سے آپ کیا کرتے, چیزوں کو جوڑ سکتے ہیں, جبکہ کسی چیز کو جلا, جیسے درخت کی ٹہنی کو, تو کیا ہوتا ہے, وہ ٹہنیاں ٹوٹ کے جدا ہو جاتی ہیں. مٹی درختوں اور نباتات کی زندگی کا ذریعہ ہے, جبکہ آگ تباہی کا ذریعہ ہے. ہے نا ایسے, آگ لگی تھی نا پچھلے سال, کہاں کہاں لگی تھی دنیا میں, کیلیفورنیا میں اور آسٹریلیا میں, مرگلا ہلز پر. تو اس سے کیا ہوتا ہے, جب درخت جل رہے ہوتے ہیں نا, ٹوٹ ٹوٹ کے ٹہنیاں گر رہی ہوتی ہیں, اگر آپ نے کبھی غور سے دیکھا, مشاہدہ کیا ہو, تو آگ جو ہوتی ہے وہ جدا کرتی ہے. ویسے بھی آپ دیکھیں کہ جو لوگ جہنم میں جائیں گے, آگ میں جائیں گے, وہ جدا ہو جائیں گے ہمیشہ کے لیے, کس سے, اپنے عزیزوں اور پیاروں سے, بلکہ ہر ایک سے. جہنم کی ایک اور بڑی تکلیف دہ چیز جو ہے نا, وہ تنہائی ہے. دنیا میں آپ کو کبھی کوئی تکلیف ہوتی ہے, سارے لوگ آپ کے پاس اکٹھے ہو جاتے ہیں. جیسے راستے میں اگر کوئی موٹر سائیکل سے گر پڑے تو کیا ہوتا ہے, سارے لوگ اپنے سواریاں روک کے اس کے پاس آ جاتے ہیں, کوئی اس کو اٹھاتا ہے, کچھ کھلاتا ہے, پلاتا ہے, کچھ کرتا ہے, یعنی اس کی کیئر کرتے ہیں. لیکن جس کو جہنم میں گرا دیا جائے گا, اس کے ارد گرد کون آئے گا پوچھنے کے لیے اس کا حال؟ جہنم سے باہر سے تو کوئی آ نہیں سکتا. اور جو جہنم کے اندر اس کے ساتھ ہیں, ان کو کس کی پڑی ہوگی؟ ہر ایک کو اپنی پڑی ہوگی. تو تنہائی اور جدائی کتنی تکلیف دہ چیز ہوتی ہے. اوپر سے تکلیف بھی ہو, پین ہو, بھوک ہو, پیاس ہو, گرمی ہو, شدت کی جلن ہو, اور بندے کو بندہ دکھائی نہ دے. یعنی جب آگ سامنے آتی ہے تو کوئی اور پیچھے سے نظر آ رہا ہوتا ہے اس کے شعلوں میں, چاہے کسی کا کوئی ماں یا باپ یا بچہ بھی سامنے ہو, وہ بھی اس کو نظر نہیں آئے گا. اور اگر نظر آئے گا بھی تو کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا, لان تان کرے گا کہ تمہاری وجہ سے مجھے یہ دن دیکھنا پڑا. تو جہنم بہت بڑی بلا ہے, پناہ ہی مانگتے رہنا چاہیے اور انسان کو فکر کرنی چاہیے کہ اللہ اسے بچا کے رکھے. تو مٹی میں زندگی ہے اور آگ میں تباہی ہے. درختوں اور نباتات کی زندگی مٹی سے ہوتی ہے اور آگ ان کے لیے تباہی کا باعث بنتی ہے. پھر آپ دیکھیں کہ جنت کی چیزوں میں مٹی کا ذکر آیا ہے, آگ کا نہیں آیا. جنت میں آگ ہوگی یہ کہیں نہیں آتا, بلکہ لا یرون فیہا شمسن ولا زمہریرا, نہ سخت دھوپ ہوگی اور نہ ہی جاڑے کی سخت ٹھنڈک ہوگی. حدیث میں آتا ہے جنت کی مٹی خوشبودار اور سفید کستوری ہے, یعنی جنت کی مٹی کا ذکر ہے.
اور حدیث میں کہیں نہیں آتا یا قرآن میں کہ جنت میں آگ بھی ہے اور جہنم میں مٹی ہے، نہیں، جہنم کی کسی مٹی کا ذکر نہیں آتا. پھر آگ عذاب کا سبب ہے جبکہ مٹی عذاب کا سبب نہیں، یعنی آگ تکلیف اور عذاب کا سبب ہے اور یہ اپنے دشمنوں کے لیے اللہ کا عذاب ہے، مٹی عذاب کا سبب نہیں، یعنی کسی پہ مٹی نہیں پھینکی جاتی ایز سچ کہ جب کسی قوم کو عذاب دینا. وہ الگ بات ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے موقع پر ریت کی مٹھی پھینکی تھی جو مشرکین کی آنکھوں میں چلی گئی، لیکن کسی قوم کو تباہ کرنے کے لیے آگ تو ہو سکتی ہے، مٹی نہیں. پھر مٹی نماز کی جگہ اور طہارت کا ذریعہ بھی ہے، تیمم بھی کرتے ہیں آپ اس سے. تو ابلیس کو یہ ساری چیزیں نظر نہیں آئیں. جس مادے سے آدم علیہ السلام پیدا ہوئے تھے اس نے اس کے فائدوں کو نہیں دیکھا، اور پھر یہ بھول گیا کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اپنے ہاتھ سے پیدا کیا ہے اور ان میں اپنی روح میں سے پھونکا ہے. ابلیس کو یہ بات یاد نہیں رہی، لہذا اس نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کی. ہم انسان بھی بہت دفعہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد نہیں رکھتے، بے شمار نعمتوں کو، اور تھوڑی سی کوئی مشکل ہماری زندگی میں آ جاتی ہے تو ہم اللہ تعالیٰ سے ناراض ہونے لگتے ہیں، اعتراض کرنے لگتے ہیں، بگڑنے لگتے ہیں. کچھ لوگ تو دین سے ہی نکل جاتے ہیں. پچھلے دنوں کسی نے مجھے بتایا، ان کی بیٹی تھی، جانتی تھی میں اس کو، میں نے کہا کیا حال ہے اس کا، کہتے بس ٹھیک ہے، پڑھ رہی ہے لیکن اس نے حجاب اتار دیا. میں نے کہا ہے حجاب کیوں اتار دیا؟ کہتی بس وہ جہاں سے رشتہ آیا تھا اس کا وہ حجاب والے تھے، دین والے تھے، پھر وہ رشتہ ٹوٹ گیا تو اس نے حجاب اتار دی. اب دیکھیے جو شخص سوچ سمجھ کے مسلمان ہوتا ہے، واقعی اللہ کو پہچان کے مسلمان ہوتا ہے، دین کو جان کے مسلمان ہوتا ہے، آخرت پر ایمان لا کے مسلمان ہوتا ہے، وہ کیا رشتہ ٹوٹنے سے اپنا دین چھوڑ دے گا؟ چھوڑ دے گا؟ چھوٹی چھوٹی باتوں سے وہ اللہ کی نافرمانی کے کام کرے گا اور نافرمانی میں بھی حد سے بڑھے گا، وہ تو سوچ ہی نہیں سکتا. آپ سب بھی اپنے حجاب پر غور کر لیں، آپ نے کیوں پہنا ہے؟ اگر تو کسی انسان کی خاطر پہنا ہے تو پھر یہ باقی نہیں رہے گا، لیکن اگر آپ نے واقعی اللہ کی خاطر پہنا ہے تو اس پر آپ کے لیے اجر بھی ہے، اور یہ پھر ساری زندگی نہیں اترے گا حتیٰ کہ انسان اس حجاب سے نکل کر سفید کفن میں چلا جائے اور اس میں لپیٹ کر آگے بھیج دیا جائے اللہ کے پاس، پھر نہیں اتر سکتا. تو جو انسان بھی کوئی کام بندوں کی خاطر کرتا ہے، بندوں کی وجہ سے کہ یہ لوگ دین والے ہیں، یہ حجاب پسند کریں گے، اس لیے میرا رشتہ لے لیں گے تو میں حجاب کر لوں، اور اگر وہ نہیں لیں گے تو میں حجاب اتار دوں، تو پھر یہ عبادت ہے؟ اس پر کوئی اجر ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے، یہ عبادت نہیں ہے. جو کام بندوں کے لیے کیا جائے، چاہے وہ دین کا کام ہو، اس کے اوپر کچھ بھی اجر نہیں، کچھ بھی اجر نہیں. تو اپنے آپ سے پھر پوچھا کریں، میں نے آپ سے کل بھی درخواست کی تھی کہ غور و فکر کیا کریں، اپنے آپ کو ٹائم دیا کریں، اپنے آپ سے سوال کیا کریں ہر روز، اپنے کسی بھی عمل پر جو آپ کرتی ہیں، کسی بھی اپنی عادت پر جو آپ کی زندگی کا حصہ بن چکی ہے. مثلا مسواک کرتے کرتے آپ کچھ اور کام تو نہیں کر سکتے نا، کتنا آکیوپائنگ ٹائم ہوتا ہے نا. مجھے ہمیشہ ہوتا ہے کتنا سارا ٹائم یہاں لگ رہا ہے نا، لیکن اس کے بغیر بھی گزارا نہیں. پھر اگر آپ سوچتے ہیں کہ کیوں کر رہی ہوں، یہ سوال آتا نا کیوں کر رہی ہوں، اس کے جواب تو آپ کو پتہ ہی نا، اللہ کی رضا کے لیے، سنت کو فالو کرنے کے لیے، اپنے آپ کو صاف کرنے کے لیے. تو اگلے لمحے آپ کے دل میں خیال آتا ہے یہ تو عبادت ہے، یہ تو ایمان کا حصہ ہے. اب اگر تھوڑا زیادہ بھی ٹائم لگ جائے تو کیا آپ کے دل میں کوئی قلق ہوگی، کوئی بے چینی ہوگی؟ نہیں ہوگی. کیوں؟ کیونکہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ عبادت کر رہے ہیں. اور اگر یہ خیال نہیں نا، کیونکہ آپ نے کبھی اپنے آپ کو چیلنج ہی نہیں کیا نا، اپنے آپ کو پوچھا ہی نہیں کیوں کر رہی، بس وہ امی نے بچپن میں عادت ڈال دی تب کر رہی ہوں. نہیں، ایسے نہیں لیں اپنے آپ کو. اپنی ہر چیز کے اوپر اپنے آپ کو کوشچن کیا کرو، کیوں کر رہی ہوں؟ اور اگر آپ کے پاس جواب نہیں تو جواب ڈھونڈیں، اپنے ذہن پہ زور ڈالیں، اور ایک جملہ تو بس لکھ کے دل پہ لگا لیں کہ حیاتی کلھا للہ، میری ساری زندگی اللہ کے لیے، انا للہ، میں اللہ کے لیے ہوں، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ، سب کچھ اللہ کے لیے. اگر آپ کی یہ سوچ درست ہو گئی نا، تو اس سے آپ کی زندگی میں
ایک بہت ٹھہراؤ آ جائے گا، سکون آ جائے گا، یہ جو انگزائٹی پیدا ہو جاتی ہے نا وہ ختم ہو جائے گی. پھر آپ دیکھیں کہ کچھ چیزیں آپ کے ہاتھ میں نہیں ہوتی، آپ جان بوجھ کے نہیں کر رہے ہو، اب وہ اپنے وقت پر ہوں گی. آپ اس وقت انتظار کرتے ہیں، کیوں؟ یہ چیز میرے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. اچھا، شیطان وسوسے ڈال کے آپ کو ہمیشہ پریشان کرتا ہے، اب تمہارا یہ نقصان ہونے والا ہے، یعنی خوف ڈالتا ہے نا ہر چیز کے بارے میں. تو فوراً اگر آپ سوچیں اللہ ہے نا، ہی ول ٹیک کیئر آف اٹ، اللہ تعالیٰ کے حوالے، میں نے اللہ پہ توکل کیا، میں نے اللہ پہ بھروسہ کیا، مجھے کچھ نہیں ہوتا، آپ کے اندر ایک بہادری آ جائے گی، آپ رسک لے سکیں گے، آپ آگے بڑھ سکیں گے. لیکن اگر آپ کو ہر قدم پہ یہ خوف ہوگا نا میں گر جاؤں گا، تو پھر آپ چل نہیں سکیں گے زندگی میں، پھر دوڑ نہیں سکیں گے، پھر آگے نہیں بڑھ سکیں گے. مثلاً آپ ڈرتے ہیں، کئی لوگ اونچائی پہ جانے سے ڈرتے ہیں، کچھ لوگ لفٹ میں جانے سے ڈرتے ہیں، کچھ لوگ گاڑی میں بیٹھنے سے ڈرتے ہیں، اور بہت سارے لوگ جہاز میں بیٹھنے سے ڈرتے ہیں. ان کو بس یہ ڈر ہوتا ہے یہ اوپر گیا تو آیا نیچے ہی نیچے. سوچیں ہر روز کتنے جہاز گرتے ہیں، ہر روز کتنے جہاز گرتے ہیں، کتنی خبریں پڑتی ہیں، ہارڈلی کبھی کوئی جہاز گرتا ہے، ہر روز تھوڑی گرتے ہیں. اور پھر وہ آپ کا ہی کیوں گرے گا؟ یعنی زیادہ اوقات میں ہمارے جو فضول خیالات ہوتے ہیں خوف والے، اور یہ شیطان ہمیں ڈرا رہا ہوتا ہے نا، تاکہ ہم نہ کہیں جائیں نہ کوئی کام کریں. گاڑی میں نہیں بیٹھنا، کیا پتا ایکسیڈنٹ ہو، کیا پتا یہ، اور کیا اللہ ہے نا، توکل تو اللہ، میں نے اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا. آپ کو یہ سوچنے کے بجائے یہ سوچنا چاہیے کہ جا کیوں رہی ہیں، کہیں بھی جا رہی کیوں جا رہی ہیں، کیا آپ کا یہاں رہنے زیادہ فائدہ مند ہے یا کہیں اور جانا زیادہ فائدہ مند ہے، گھر میں ہی رہنا زیادہ فائدہ مند ہے یا نکلنا زیادہ فائدہ. فائدے سے مراد دنیا کا نہیں، فائدے سے مراد آخرت کا فائدہ. ہر وقت آخرت کے فائدے سوچا کرے، دنیا کے خود ہی آ جائیں گے جو آپ کی قسمت میں ہیں. تو آپ اپنی زندگی میں پرسکون ہونا سیکھیں، ریلیکس، اور یہ توکل سے آتا ہے، میں نے اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا. اب آپ دیکھیے کہ اگر ہم یہ سب کچھ کرتے ہیں نا تو ہر چیز ہماری عبادت بن جاتی. ابلیس جو تھا اس نے اللہ تعالی کے حکم کی نافرمانی کی تھی، اور آدم علیہ السلام کو حقیر جانا تھا. تو تکبر کی تعریف کیا کی جاتی ہے؟ بطر الحق و غمت الناس. یہ دونوں چیزیں پوری ہو رہی ہیں نا یہاں. بطر الحق کیا تھا؟ اللہ کے حکم کی نافرمانی کی تھی. اور غمت الناس کیا تھا؟ آدم علیہ السلام کو حقیر سمجھا تھا کہ یہ مٹی سے بنے اس لیے حقیر ہیں، وہ اس کا اپنا ہی خیال تھا. بہت دفعہ زندگی میں ہم جن لوگوں کو حقیر سمجھ رہے ہوتے ہیں، بیکار سمجھ رہے ہوتے ہیں، چھوٹا سمجھ رہے ہوتے ہیں، اور ان کو چھوٹا سمجھ کے اگنور کر رہے ہوتے ہیں، اور ان کو کی غربت یا ان کی جہالت یا کسی بھی وجہ سے ان کو کچھ اہمیت نہیں دے رہے ہوتے، یاد رکھیے اس چیز کو اپنے اندر سے نکال کے چھوڑنا ہے. کیونکہ جس کے دل میں رائی برابر بھی تکبر ہوتا ہے نا وہ جنت میں نہیں جائے گا. کیسے نکالیں؟ میں ہمیشہ یہ سوچتی ہوں، یعنی کوئی اس قسم کا خیال آ جائے کہ جس میں اس شخص کی ظاہری حالت کو دیکھ کے اگر دل میں یہ آ جائے کہ یہ ناسمجھ ہے، یہ ایسا ہے، میں سوچتی ہوں پتہ نہیں اللہ کے ہاں کتنا عزیز ہو، پتہ نہیں اس کی کون سی عادت اللہ تعالیٰ کو پسند ہو، یہ کون سا ایسا خیر کا کام کرتا ہو جس سے اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو، اور میں اس کے بارے میں کیا سوچ رہی ہوں، میں کیوں سوچوں، مجھے نہیں سوچنا، مجھے ہر انسان کو امپورٹنس دینی. اگر کسی سے مجھے سلام کرنا ہے، ہاتھ ملانا ہے، تو اس لیے نہیں ملانا کہ یہ بڑے مقام مرتبے کا کوئی شخص ہے، اس سے بھی ملانا ہے اگر ہمت ہے، اور اس سے بھی ملانا ہے جس کا کوئی سٹیٹس نہیں. اور اگر ہمت نہیں، آپ کے کندھے میں درد ہے، آپ کا ہاتھ اٹھانا مشکل ہے، جیسے آج کل میرا ہوا ہوا ہے، کئی لوگوں کو میں نے دیکھا ہوگا وہ ہاتھ آگے کرتے ہیں تو میں دوسرے ہاتھ سے ایسے کر دیتی ہوں کہ نہیں ملا سکتی ہاتھ، اور وہ ہو سکتا ہے سوچتی ہوں کہ شاید میں تکبر سے کرتی ہوں یا کچھ. تو اس لیے وضاحت بھی ضروری ہے کہ مجھے یہ ہاتھ اٹھانے میں آج کل تکلیف ہو رہی ہے، تو ہاتھ ملانا میرے لیے بہت ایک پہاڑ جیسا کام لگتا ہے مجھے. اور دوسرا ایک کووڈ تو چلا گیا لیکن کچھ عادات بھی چھوڑ گیا پیچھے. تو کسی کے بارے میں بھی دل میں اگر خیال آ جائے کہ یہ مجھ سے کم تر درجے میں ہے، تو فوراً اس کو ریورس کرے اور سوچے مجھے نہیں معلوم اللہ کی نگاہ میں یہ کیسا ہے، مجھے کسی کو حقیر نہیں سمجھنا، ہر ایک کو ریسپیکٹ دینی. کیونکہ اللہ نے بنی آدم کو کیا دی؟ ریسپیکٹ دی ہے. مجھے بنی آدم کو ریسپیکٹ دینی ہے،
سارے اولاد آدم ہیں، درجے فرق ہو گئے ہیں، کوئی امیر ہے، کوئی غریب ہے، کوئی مرد ہے، کوئی عورت ہے، کوئی بوڑھا ہے، کوئی جوان ہے، کوئی بچہ ہے، کوئی اپنا ہے رشتہ دار اور کوئی دوسرا ہے، کوئی میری پسند کا ہے، کوئی میری پسند کا نہیں ہے. ہر انسان کی اپنی اپنی پرسنل چوائسز ہوتی ہیں نا، ہر لائکنگز ہوتی ہیں، کسی کو کوئی چیز پسند ہوتی، کسی کو کوئی نہیں. سب اللہ کی مخلوق ہے. کسی کو چھوٹا نہ سمجھے، کسی کو حقیر نہ سمجھے، کسی کو معمولی نہ سمجھے، کسی کا مذاق نہ اڑائے. مذاق ہم صرف اس کا اڑا پاتے ہیں جس کو ہم حقیر سمجھتے ہیں. آپ اپنے باپ کی عزت کرتے ہیں، آپ ان کا مذاق اڑا سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں. اور حق کا انکار کیا ہے؟ جیسے ابلیس نے کس سے انکار کیا؟ اللہ کے حکم سے انکار کیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا آدم کو سجدہ کرو، اور وہ اپنی لاجک پیش کرنے لگ گیا. آج بھی آپ دیکھیں، کچھ لوگوں کو کہا جاتا ہے نماز پڑھو، وہ آگے سے کیا لاجک پیش کرتے ہیں؟ ہمارا دل بہت اچھا ہے. کبھی کہتے ہیں دیکھے ہیں ہم نے نماز پڑھنے والے، وہ کیسے کیسے ہوتے ہیں. یہ ابلیس والی لاجک ہے. یعنی نماز نہ پڑھنے کا کوئی بھی خود ساختہ عذر تلاش کر لینا، کوئی بھی اپنے پاس سے بہانہ بنا لینا اور اپنے آپ کو جسٹیفائی کر لینا. کیونکہ یہاں کیا کرتے ہیں؟ جسٹیفائی کرتے ہیں. ہم بہتر ہیں نماز پڑھنے والوں سے کیونکہ ہم جھوٹ نہیں بول رہے. اور نمازی جھوٹ بولتے ہیں، بھی سارے تو نہیں بولتے نا. اور ہو سکتا ہے جس کی بات کو آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں اس کے پیچھے اس کے پاس کوئی وجہ ہو اور آپ کو ہی نہ پتا، اور آپ اسے جھوٹ بنا رہے ہیں، حقیقت میں وہ جھوٹ بھی نہ ہو. جیسے ابلیس نے کہا کہ مٹی سے آگ بہتر ہے، حالانکہ بہتر نہیں، لیکن اس کے خیال میں بہتر ہے. تو بعض اوقات ہمارے خیال میں کوئی چیز بڑی بہتر ہوتی ہے جبکہ وہ حقیقت میں بہتر نہیں بھی ہوتی. تو ہر ایک کو اپنے لینس سے مت دیکھیں. ہمیں اپنا لینس چینج کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، ہمیں اپنا اینگل درست کرنے کی ضرورت. کسی بھی چیز کو بعض اوقات آپ سامنے سے دیکھتے ہیں تو اور طرح دکھتی ہے، سائڈ سے دیکھتے ہیں تو اور طرح دکھتی ہے، پیچھے سے دیکھتے ہیں تو اور طرح دکھتی. بعض اوقات ہم کسی کا میں نے تمہیں دیکھا تھا فلان جگہ، نہیں میں تو وہاں نہیں گئی، نہیں تم جھوٹ بول رہی. کہ پیچھے سے دیکھا تھا اور کسی اور سے شباہت تھی، آپ نے یقین کر لیا کہ یہ فلان شخص ہے حالانکہ وہ فلان تھا ہی نہیں. غلط آپ ہیں اور آپ جھوٹا قرار دے دیں دوسرے کو. تو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیں. اچھا ٹھیک ہے، میری غلط فہم، سوری، میرا خیال ہے مجھے مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے. نہ کہ اس کے اوپر الزام اور پھر اس کے اوپر لاجک اور اس کے اوپر اور دلیلیں اور سارا الزام دوسرے پہ تھوک کے خود کو اپنے آپ کو نیک پاک ثابت کرنا، انتہائی غلط رویے ہیں یہ، ان سے نکلنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الکہف میں وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ. جب ہم نے فرشتوں سے کہا آدم کو سجدہ کرو تو ان سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، وہ جنوں میں سے تھا، اس نے اپنے رب کے حکم کی نافرمانی کی. تو اس سے کیا سبق ملتا ہے؟ ہمیں اپنے رب کے حکم کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے، اور جو نافرمانی کریں گے ان کا انجام کس کے ساتھ ہوگا؟ ابلیس کے ساتھ ہوگا. وہ حزب اللہ کے لوگ نہیں، وہ حزب الشیطان ہے. کوئی بھی حکم آئے نا اللہ کا، سمعنا واطعنا، اللہ کا حکم ہے نا، اس لیے کرنا پڑے گا. ہم پک اینڈ چوز کرتے ہیں، کچھ حکم مان لیتے ہیں اور کچھ نہیں مانتے، اور نہ مان کر بھی شرمندہ نہیں ہوتے. کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں نا کہ آپ سے نہیں ہوئی تو آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ شرمندہ ہوتے ہیں، معذرت کرتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، تنہائی میں روتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، یا اللہ مجھے اس سچویشن سے نکال، اللہ میں اس پہ راضی نہیں، لیکن میرے بس میں نہیں کیونکہ میں اکیلی یہ ڈیسیزن نہیں لے سکتی. بعض اوقات آپ کے ہسبینڈ آپ کو نہیں کرنے دیتے، بعض اوقات والدین آپ کو وہ کام نہیں کرنے دے رہے ہوتے ہیں جو آپ کرنا چاہتے ہیں. تو آپ اپنے اندر اللہ تعالیٰ سے فریادیں کرتے رہتے ہیں، ربی نجنی من القوم الظالمین. جسے حضرت آسیہ نے کہا تھا نا، نجنی من فرعون و عملہ ونجنی من القوم الظالمین. لیکن کچھ لوگ کیا کرتے ہیں؟ بات نہیں مانتے اور اوپر سے دلیلیں دیتے ہیں کہ ہم جو کر رہے ہیں وہی ٹھیک ہے. کبھی کہتے ہیں آج کے دور میں نہیں ہو سکتا، کبھی کہتے ہیں یہ 1400 سال پرانی چیز، کبھی کہتے ہیں یہ حکم تو صرف صحابہ کے لیے تھا، ہمارے لیے نہیں. ایک دفعہ کسی سے میری پردے پہ بات ہو رہی تھی ایسی کسی مجلس میں، تو کہنے لگی کہ آپ کہتی ہیں کہ پردہ کرو. میں نے کہا میں نہیں کہتی پردہ کرو، یہ تو قرآن کا حکم ہے. کہتے ہیں وہ اصل میں قرآن کا حکم تو اس لیے دیا گیا کہ مدینہ میں منافق تھے،
تو وہ مسلمان عورتوں کو چھیڑتے تھے، تو اس لیے مسلمان عورتوں سے کہا گیا کہ وہ اپنی چادریں لے کر نکلیں. تو اب تو وہ منافق ختم ہو گئے. لاجک ہے نا، کتنی تسلی دیتا ہے انسان اپنے آپ کو. بہت سارے لوگ اس طرح کی باتیں کر کے اپنے آپ کو اتنا مطمئن کر لیتے ہیں، ہم یہ نہیں سوچتے آج کے دور کے منافق تو اس سے بھی کہیں چار ہاتھ آگے ہوں گے. اب ابلیس کے ساتھ پھر کیا ہوتا ہے؟ جب اس نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کی تو ابلیس کا انجام کیا ہوا؟ جنت سے نکال دیا گیا، ملائکہ اعلی سے نکال دیا، فرشتوں سے الگ کر دیا گیا. یعنی جب اس نے رب کی اطاعت نہیں کی، سجدے سے انکار کیا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو جنت سے نکال دیا، اس مقام سے نکال دیا جس میں وہ ملکوت اعلیٰ میں فرشتوں کے ساتھ رہتا تھا. اب دیکھیے، نیک لوگوں کی کمپنی بڑی اچھی چیز ہے، اور اس سے بڑا فرق پڑتا ہے انسان پہ، صحبت صالح پہ، لیکن اتنا ہی فرق پڑتا ہے جتنا آپ چاہتے ہیں. ابلیس سال ہا سال فرشتوں کی مجلس میں رہا، اور فرشتے کیا نہیں کرتے؟ کوئی نافرمانی نہیں کرتے. اتنا عرصہ ان کے بیچ میں رہنے کے باوجود بھی وہ تبدیل نہیں ہوا، اندر سے نہیں بدلا. ظاہری اعمال ان جیسے کر رہا تھا، نمازیں، تسبیح، جو بھی وہ کرتے تھے وہ سب اچھے کام کر رہا تھا، لیکن اندر سے نہیں بدلا تھا. آج بھی ایسا ہے. یعنی بعض وقت لوگ بلیم کرتے ہیں نا کہ لوگ قرآن پڑھ کے نہیں بدلتے، کہ کیا پڑھاتے ہیں آپ ان کو، یہ تو ویسے کے ویسے ہیں. کیا اس میں قرآن کا کوئی قصور ہے؟ کیا اس میں پڑھانے والوں کا کوئی قصور ہے؟ کیا اس میں اس ماحول کا کوئی قصور ہے؟ نہیں. جس نے بدلنا ہے وہ اس نے بدل جانا ہے، اندر سے بھی بدل جانا ہے، باہر سے بھی بدل جانا ہے. اور جس نے نہیں بدلنا اس نے نہیں بدلنا، نہ اندر سے نہ باہر سے. اور کبھی باہر سے بدل جاتے ہیں، اندر سے نہیں بدلتے. جیسے ابلیس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. اتنی تکلیف دہ بات ہے نا. دیکھیں نوح علیہ السلام کا گھرانہ، تین بھائی ایک طرف اور وہ ایک طرف. بعض وقت ایسے ہوتا ہے نا کہ خاندان بڑا معزز ہوتا ہے، اس میں سارے ہی تقریباً دیندار ہوتے ہیں، لیکن کوئی ایک بچہ ایسا نکل آتا ہے کہ جو پورے خاندان کو بدنام کر کے رکھ دیتا ہے. اب کیا اس میں خاندان کا قصور ہوتا ہے کہ خاندان نے اس کو یہ کہا ہوتا ہے کہ ہم سب کی طرف سے تم ریپرزینٹیٹو بن جاؤ ہمارے، تم ہمارا امیج بن جاؤ، تم ہمارا فیس بن جاؤ. باقی سارے لوگوں کی قربانیاں ان کو بھول جاتی ہیں، اور ایک کی نافرمانی سب کو بدنام کر کے رکھ دیتی. اس میں ہمیشہ یاد رکھیے کہ جب کبھی آپ کو ایسی کسی سچویشن سے واسطہ پڑے، مثلا کسی کے گھرانے میں کوئی ایسا بچہ ہے، کسی جماعت میں کوئی ایسا فرد ہے، کسی ادارے میں کوئی ایسا شخص ہے، کسی آرگنائزیشن میں کوئی ایسا امپلائی ہے، تو جو غلط ہے نا بس صرف اس کو غلط کہنا ہے، اس کی وجہ سے پورے ماحول کو بدنام نہیں کرنا. اس کا بہت بڑا نقصان ہو جاتا ہے. نقصان کیا ہوتا ہے کہ باقی لوگ اس خیر سے محروم رہ جاتے ہیں. چیزوں کو جنرلائز نہیں کیا کریں. اب مثلا پاکستان میں اللہ نے بڑی خیر رکھی ہے، بہت سے اچھے اچھے کام بھی ہو رہے ہیں، لیکن ہمارا میڈیا سنسنی پھیلانے کے لیے اور پیسے کمانے کے لیے کیا کرتا ہے؟ ہمیشہ بریکنگ نیوز میں کوئی اچھی نیوز ہوتی کہ ہمارے فلاں بچے نے فلاں گاؤں کے اندر یہ چھوٹی سی چیز ایجاد کر لی، تو کوئی خوشی کی خبر ہو، کوئی گڈ نیوز ہو. نہیں، ہر وقت ایسی خبریں پھیلائی جاتی ہیں کہ لوگ بد دل ہوں. اچھا، اس کا نقصان کیا ہو رہا ہے؟ اچھے اچھے لوگ جو پاکستان کو بہت فائدہ دے سکتے ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں؟ چھوڑ کے جا رہے ہیں، یا چھوڑ کے نہیں بھی جا رہے نا، بد دل ہونے، جو کام کر رہے تھے وہ بند کر رہے ہیں. کیا ہے؟ فیکٹری بند، دکان بند، جاب کوئٹ، کوئی فائدہ نہیں. اس لیے کہ مایوسی ہے، منفی سوچ ہے. کس نے پھیلائی؟ اللہ نہ کرے کہ ہم میں سے کسی کے منہ سے ایسی باتیں نکلیں جس کی وجہ سے لوگ اپنے کام ہی چھوڑ کے بیٹھ جائیں اور بستر سے لگ جائیں اور ایسی دنیا سے چلے جائیں. یہ صرف لوگوں کی باتیں ہوتی ہیں جو مایوسی پھیلاتی ہیں، اور مایوسی کفر ہے. ایسی باتیں لوگوں کو جو اندھیرے دکھاتی ہیں. قرآن مجید میں نہیں آتا کہ اولیاءہم الطاغوت یخرجونہم من النور الی الظلمات؟ کچھ ایسے ساتھی ہوتے ہیں جو انسانوں کو روشنی سے نکال کے اندھیرے میں لے جاتے ہیں، ڈپریشن کے اندھیرے میں. اور کچھ ایمان والے ساتھی ایسے ہوتے ہیں جو اپنے ساتھیوں کو اگر شیطان پکڑنے لگے تو وہ کیا کرتے ہیں؟ مل کے چھڑا لیتے ہیں. آپ نے کبھی دیکھا ہوگا وہ
جنگل کے شکاری ہوتے ہیں نا، شیر وغیرہ یا کوئی، تو وہ کبھی کسی کو چیتا وغیرہ پکڑ رہے ہوتے ہیں نا، میں نے ایک دفعہ دیکھا تھا ایک ولڈر بیسٹ کو، کسی شاید چیتا نے پکڑا تو، اور بہت سارے ولڈر بیسٹ نے آ کے اس کے اوپر اٹیک کیا، اس کو چھڑا کے لے گئے. تو ایمان والے ساتھی ایسے ہی ہوتے ہیں کہ وہ شیطان جیسے شکاریوں کے منہ سے اپنے ساتھی کو باہر نکال لاتے ہیں اچھی باتوں کے ذریعے. اچھا، بہت سارے لوگ اس بات پہ پریشان رہتے ہیں کہ کوئی فیوچر نظر نہیں آ رہا. کل کی خبر کس کو ہے؟ کل کس نے دیکھی؟ ما تدری نفس ماذا تکسب غدا، کوئی شخص نہیں جانتا کل کیا کرے گا. کل کے لیے آج پریشان نہ ہو. آپ فکر کریں آج کی، میں دنیا کے کل کی بات کر رہی ہوں، اس سے اگلے کل کی جو ہے نا آخرت کی، اس کی ضرور فکر کیا کریں، وہاں کیا ہوگا میرا، وہ ہے فکر کرنے کی چیز. لیکن جب ہم وہ فکر چھوڑ دیتے ہیں نا، تو اس سے جو نیچے والا کل ہے نا، فیوچر کا یعنی ٹمارو، ہم اس کی پریشانی میں پڑ جاتے ہیں. لہذا ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم آج کو سنواریں، منفی باتیں چھوڑیں. اگر کوئی آپ کے سامنے آ کے پریشانی والی باتیں کرے بھی، اس کو بھی امید دلائیں، اچھی بات منہ سے نکالیں. اچھی باتوں کے اچھے اثرات ہوتے ہیں، شیطان کے بھائی نہ بنیں کیونکہ وہ مایوسی پھیلاتا ہے. تو بہرحال ہوا یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کہا، قال فاہبط منہا فما یکون لک ان تتکبر فیہا فخرج انک من الصاغرین، فرمایا پھر اس سے اتر جا، یعنی جس مقام پہ تم ہو اس سے اتر جاؤ، تیرے لیے جائز نہیں کہ تو اس میں تکبر کرے، لہذا نکل جا، بے شک تو ذلیل ہونے والوں میں سے ہے. اہبط کا ویسے تو معنی ہوتا ہے اوپر سے نیچے آنا، یہاں معنی ہے جنت سے نکل جا، یعنی جنت ایک اعلیٰ مقام ہے، یا فرشتوں کی مجلس جو ہے وہ ایک اعلیٰ مقام ہے، اس سے اگر باہر نکالا گیا ہے تو چاہے فزیکلی نیچے نہیں بھی اترا تو درجے میں کیا ہوا، نیچے اتر گیا. تو تمہارے لیے جائز نہیں کہ تم اس میں تکبر کرو، اس پاکیزہ مجلس میں اب تمہارے رہنے کی جگہ نہیں. اس سے کیا بات پتہ چلتی ہے؟ اگر کوئی شخص کسی اچھے ماحول کو مسلسل بگاڑنے کا کام کر رہا ہے اور سنور نہیں رہا، تو انتظامیہ کو حق ہے کس بات کا؟ ایگزٹ کرنے کا، ہے یا نہیں؟ فہبط فخرج، جب تم یہاں رہ کے وہ کام کر ہی نہیں رہے، کرنا ہی نہیں چاہتے، تم ان رولز کو، ریگولیشنز کو، پالیسیز کو فالو ہی نہیں کرنا چاہتے، تم یہاں الٹا فساد پھیلا رہے ہو، لوگوں کو گمراہ کر رہے ہو، تم یہاں اس ماحول سے کچھ سیکھ نہیں رہے، تو پھر تمہیں یہاں رہنے کا فائدہ نہیں، یہاں سے چلے جاؤ. اور جب کوئی ثابت کر دے اپنے عمل سے، اپنے عمل سے ثابت کر دو، صحیح دلیل بھی ہو. ایک تو ہے نا کہ صرف سنی سنائی باتوں میں آ کر کسی کو نکال دینا، نہیں، دلیل بھی موجود ہو، پروفس موجود ہو، تو پھر نکالا جا سکتا ہے. اور پھر فخرج بھی کہا، دیکھیں ایک ہی آیت میں فہبط بھی ہے، فخرج بھی ہے. فہبط اوپر سے نیچے آنا، اور فخرج وہاں سے نکل جانا، یعنی ایک تاکید بھی ہے، گیٹ آؤٹ. اب ابلیس جنت سے نکل گیا، لیکن یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس نے آدم اور حوا کو ورگلایا بھی تھا پھر بعد میں. تو اگر نکل گیا تھا تو پھر ورگلایا کیسے تھا وہاں؟ سوال پیدا ہوتا تھا نا، یعنی جب جنت سے مردود ہو کر نکال دیا گیا تو آدم اور حوا علیہ السلام کو کیسے بہکا سکا؟ تو اس کے علماء نے دو جواب دیے ہیں کہ اگرچہ وہ جنت سے آفیشلی نکال دیا گیا تھا، لیکن پھر بھی اس کا ایک گناہگار مخلوق کی حیثیت میں جنت کے اندر داخل ہونا منع نہیں تھا. کوئی شخص اگر الہدا سے آفیشلی نکال دیا جائے تو پھر بھی ایز اے لسنر آ سکتا ہے. ٹھیک ہے، اب وہ اس کی جگہ نہیں تھی، لیکن ایسے گھومنے پھرنے چلا گیا اندر کہ جا کے دیکھوں اب یہ کیا کر رہے ہیں. اس کو پتا چل گیا کہ ان کو تو درخت کا پھل کھانے سے منع کیا گیا، آؤ اب میرا کام چلا، اب میں ان کو بہکاتا ہوں. دوسرا معنی یہ بیان کرتے ہیں علماء کہ جس طرح ایک آواز ٹیلی فون اور ریڈیو کے ذریعے دور سے کی جا سکتی، یعنی اس وقت میں یہاں بول رہی ہوں اور کراچی میں بیٹھا ہوا کوئی شخص سن رہا ہے، تو عین ممکن ہے کہ وہاں بھی کوئی ایسا سلسلہ ہو کہ اگرچہ ابلیس جنت کے اندر نہیں بھی انٹر ہوا دوبارہ، تو باہر سے ہی اس کی کمیونیکیشن کا کوئی سلسلہ آدم اور حوا کے ساتھ پاسبل تھا، ممکن تھا، موجود تھا. یعنی یہ بات ثابت ہے کہ اس نے بہکایا، یہ نہیں پتا چلتا کہ اندر جا کے بہکایا یا باہر سے بہکانے کا کوئی طریقہ اختیار کر لیا.
ٹھیک ہے نا؟ تو اس بنا پر اس خلل اور خدشے میں پڑنے کی ضرورت نہیں کہ وہ پھر اندر تو جا نہیں سکتا تھا تو پھر کیا کیسے اس نے اپنا کام کر لیا، بس اس نے کر لیا جو کرنا تھا. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ جب وہ اپنا کوئی کام کرنا چاہتا ہے تو وہ پھر رستے بھی نکال لیتا ہے. ہمیں اس کی چالوں سے بچ کے رہنا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَوَسْوَسَ لَهُمَ الشَّيْطَانُ، تو وسوسہ جو ہوتا ہے وہ ایک خاموش آواز ہوتی ہے جو دل میں ڈالی جاتی ہے ڈائریکٹ، وہ سنائی نہیں دیتی، وہ سامنے آ کے کی ہوئی کوئی بات، ضروری نہیں کہ وہ بات ہی ہو کوئی، دل کے اندر ڈالتا ہے وہ. پھر فرمایا اِنَّكَ مِنَ السَّاغِرِينَ، تم ذلیل حقیر لوگوں میں سے ہو. یعنی اس نے اپنے آپ کو بڑا سمجھا تو اللہ تعالیٰ نے اس کے اس گناہ کے عوض اس کو ذلیل کر دیا، کمتر ہونے کا لباس پہنا دیا. اللہ تعالیٰ کے بھی سبحان اللہ، اللہ سبحان و تعالیٰ کے جو کام ہیں یا اللہ تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ بھی بڑے حیران کن ہیں. یعنی حدیث میں جیسے آتا ہے نا، من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ کے لیے تواضع اختیار کرتا ہے، جھک جاتا ہے، اللہ کی خاطر معاف کر دیتا ہے، اللہ کی خاطر درگزر کر جاتا ہے، جھگڑا چھوڑ دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو کیا کرتے ہیں؟ یہ بندہ یہاں جھک گیا، صرف جھکا کس کے لیے؟ بس اللہ کے لیے. ٹھیک ہے، وقتی طور پر اس کو محسوس ہوا کہ میری بڑی رسوائی ہو گئی ہے، لہائی ہو گئی. پنجابی میں لفظ سنا ہوا لہائی؟ آپ اسے کسی کی پنجابی میں لفظ لہائی کوئی نہیں، لے گیا. اب آپ سمجھے، لے جانا جو ہے نا اسی سے لہائی ہے، اور ٹھوس ٹھیک پنجابی میں لہائی کا مطلب تو بےزتی ہو گئی، یعنی اوپر سے نیچے لے گیا. ٹھیک ہے، بہرحال اب یہ ہے کہ وقتی طور پہ انسان کو یہ لگتا ہے اس کی لہائی ہوگی، یعنی اوپر سے نیچے گرا دیا گیا اور اس کا مقام کم ہو گیا، یا اس کو شرمندگی، یعنی وہ دوسرے کے مقابلے میں چھوٹا ہو گیا. ظاہر ہے اگر ہم آپ کسی سے سوری کرتے ہیں یا آپ غلطی پہ نہ ہونے کے باوجود کہتے ہیں اچھا مجھے معاف کر دیجئے، اگر آپ کو تکلیف پہنچی ہے آپ مجھے معاف کر دیں، میرا ہی قصور ہے، آئی واز رانگ، بات ختم. ادھر تو دوسرا خوش ہو گیا، میں جیت گیا. ہمیشہ جیتنے والی اکڑتے ہیں نا کہ میں جیت گیا، تو بہت سے لوگ دوسروں کو ہرا کے بڑے خوش ہوتے ہیں، حالانکہ خوش ہونے کا مقام نہیں ہوتا. انسان کی اصل خوشی اس میں ہوتی ہے کہ انسان خود بھی جیتے اور دوسرے کو بھی جتائے. یہاں کوئی پرائز نہیں تقسیم ہونے ہوتے، یعنی ہسبینڈ وائف کا ریلیشن شپ ہے یا بہن بھائیوں کا ہے یا دوستوں کا ہے، کلاس فیلوز کا ہے، کولیگس کا ہے، اس ریلیشن شپ میں ایک دوسرے کو گرانے کی فکر نہ کیا کریں کہ اس کو میں پیچھے کر دوں گی نا پھر میرے لیے آگے نکلنے کا رستہ ہوگا. ایک بہت ہی غلط اسٹریٹجی ہے، بہت غلط طریقہ ہے. آپ توازو سے کام لیتے ہیں، آپ دوسرے کو آگے کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بڑھائے گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ آپ کو عزت دے گا اگر آپ نے اللہ کی خاطر توازو اختیار کر لی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے یعنی ایک معاملے میں کہا گیا اللہ سے ڈرو، انہوں نے کیا کیا؟ زمین پہ اپنا گال رکھ دیا. ہم ہوتے تو کیا کہتے؟ آپ جاؤ ڈرو، مجھے مت ڈراؤ، یا کچھ بھی کہتے، یعنی ہم اس کی بات نہ سنتے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، اگر ہم دین کو سمجھ جائیں نا، اصل میں نا ہم پڑھ لیتے ہیں سمجھتے کوئی نہیں، اور عمل کے وقت بھول جاتے ہیں. تو من تواضع للہ، اس وقت نیت پھر کیوں میں تواضع کر رہی ہوں؟ للہ، کیونکہ انا للہ، اللہ کی خاطر کر رہی ہوں، اس جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے کر رہی ہوں. تو رفعہ اللہ، اللہ آپ کو ایسی عزت دے گا آپ سوچ بھی نہیں سکتے. شیطان نے کیا کیا؟ انا خیر منہ، میں بہتر ہوں، میں بہتر ہوں. جب میں بہتر اپنے آپ کو ثابت کرنے میں آ جاؤں تو پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو یہ چیز قطعاً پسند نہیں کہ کوئی اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھے، پھر اللہ تعالیٰ اس کو نیچے گراتا ہے. سورۃ الاعراف میں آتا ہے قال اخرج منہا مذءوما مدحورا، نکل جا اس سے مذمت کیا ہوا، رحمت سے دور کیا ہوا. تو بہرحال اس کو اس کے مرتبے سے بھی گرا دیا گیا، مقام سے، ذلت کے ساتھ اس کو بھی زمین میں پھینکا گیا. کون کون زمین پہ آیا تھا؟ آدم علیہ السلام، حوا علیہ السلام، ابلیس بھی. اور پھر اس کی یہ ذلت قیامت تک ہے. سورۃ الحجر میں آتا ہے قال فخرج منہا فانک رجیم وان علیک اللعنۃ الی یوم الدین، فرمایا پس تو یہاں سے نکل جا کیونکہ تو یقیناً مردود ہے، اور بے شک تجھ پر بدلے کے دن تک لعنت ہے. بدلے کا دن کون سا ہے؟ قیامت. بعض روایات میں آتا ہے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں، یہ موقوف روایت ہے ابن مسعود سے،
کہ ابلیس سجدہ نہ کرنے پر رویا بھی بعد میں. وہ کہتے ہیں کہ جب شیطان ابن آدم کو سجدہ کرتے ہوئے دیکھتا ہے تو چلا کے کہتا ہے ہائے ہلاکت، ہائے شیطان کی ہلاکت، اللہ نے ابن آدم کو سجدے کا حکم دیا تو اس نے اطاعت کر لی تو اس کے لیے جنت ہے، اور اس نے مجھے سجدے کا حکم دیا، میں نے نافرمانی کی تو میرے لیے آگ ہے. بہرحال اب کیا ہوا کہ ابلیس نے قیامت تک کے لیے مہلت مانگ لی. کس چیز کی مہلت؟ زندہ رہنے کی. ٹھیک ہے، زندہ رہنے کی مہلت، کہ مجھے لمبی زندگی دی جائے، قیامت تک میں زندہ رہوں. اب کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے اس کو مہلت دے دی. سورۃ الاعراف میں آتا ہے قال انذرنی الی یوم یبعثون قال انک من المنذرین. اس نے کہا مجھے اس دن تک مہلت دے جب وہ اٹھائے جائیں گے، فرمایا بے شک تو مہلت دیے جانے والوں میں سے ہے. سورۃ صاد میں آتا ہے قال رب فانذرنی الی یوم یبعثون قال فانک من المنذرین الی یوم الوقت المعلوم. کہنے لگا اے میرے رب مجھے اس دن تک مہلت دے دے جب سب دوبارہ اٹھائے جائیں گے، فرمایا بے شک تو مہلت دیے جانے والوں میں سے ہے اس دن تک جس کا وقت مقرر ہے، معلوم ہے. یعنی میں نے تمہیں مہلت دی، میں تمہیں دوبارہ جی اٹھنے کے دن تک موت نہیں دوں گا، یعنی اس دن تک تمہیں مہلت دی جا رہی ہے جب آدم اور اس کی اولاد کو قبروں سے نکالا جائے گا اور وہ قیامت اور حساب کا دن ہوگا. یوم معلوم سے یہ مراد نہیں کہ قیامت کے دن کا کسی کو پتا ہے، یوم معلوم سے مراد قیامت کا دن ہے، جو اٹھائے جانے کا دن ہے. اب آپ دیکھیے، اس سے علماء یہ بھی کہتے ہیں کہ کبھی بھی دعا مانگنے سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. ابلیس نے بھی اللہ تعالیٰ سے ایک دعا کی کہ مجھے مہلت دی جائے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی بھی دعا سن لی. ٹھیک ہے، تو کبھی یہ نہ سوچیں کہ ہم تو بہت گناہگار ہیں، ہماری تو کوئی دعا نہیں سنی جائے گی. اللہ سے مانگتے رہیں، مانگتے رہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنی خاص حکمت کے تحت جس کو جو چاہتا ہے عطا کر دیتا ہے. تو ابلیس کو مہلت کا ملنا جو تھا، یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت اور مشیت تھی، اور اس کی کوئی مخالفت نہیں کر سکتا. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون، پھر کوئی اس میں رکاوٹ نہیں بن سکتا. اب مہلت تو مل گئی، اب ابلیس ابن آدم سے اپنی دشمنی کا اظہار کرتا ہے. یعنی ابلیس کو جب پتہ چل گیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو قیامت کے دن تک مہلت دے دی ہے، تو اب اس کے دل میں جو آدم علیہ السلام اور اس کی اولاد کے لیے جو کینہ تھا، بغض تھا، حسد تھا، اب وہ اس کے منہ پہ آ گیا. کیسے؟ اس نے آدم علیہ السلام اور آدم علیہ السلام کی ذریت کو تکلیف دینے اور نقصان پہنچانے اور گمراہ کرنے اور سیدھے رستے سے پھیرنے کا ارادہ ظاہر کیا. سورۃ صاد میں آتا ہے قال فبعزتک لاغوینہم اجمعین الا عبادک منہم المخلصین. ابلیس کہنے لگا پس تیری عزت کی قسم، یقیناً میں ان سب کو ضرور گمراہ کر دوں گا سوائے تیرے ان بندوں کے جو ان میں سے خالص کیے ہوئے ہیں. مخلص بندے جو ہیں ان کو میں گمراہ نہیں کر سکوں گا، باقی سب کو کر دوں گا. اتنا بڑا اس نے چیلنج کر دیا، اتنا بڑا ٹاسک مقرر کر لیا اپنے لیے، سب کو کروں گا. تو اس کے مقابلے میں ہمیں بھی کہنا چاہیے نا، قرآن فار آل. وہ اگر کہتا ہے کہ میں سب کو گمراہ کروں گا، تو ہمارے دل میں کیا خیر خواہی ہونی چاہیے کہ ہم سب تک قرآن لے کے جائیں گے، ہدایت کا پیغام لے کے جائیں گے. اغوا کا کیا معنی ہوتا ہے؟ اغوینہم، اغوا کا مطلب ہوتا ہے گمراہی میں ڈالنا، یہ بھلائی کے الٹ ہوتا ہے، غوی رشد کی اپوزٹ ہے، غوا. تو ابلیس جو ہے یہ صراط مستقیم پہ بیٹھ کے لوگوں کو گمراہ کرتا ہے، سیدھے رستے پر آتا ہے. لوگ کہتے ہیں نا کہ جو لوگ بھٹکے ہوئے ہیں ان کے کاموں میں رکاوٹ نہیں آتی، ہم کوئی اچھا کام کرنے لگتے ہیں تو ہمارے کام میں بہت رکاوٹ آ جاتی. یہ کبھی سوچا آپ نے؟ کبھی دیکھا ہوتا ہے نا؟ کیونکہ وہ جو غلط رستے پہ جا رہے ہیں نا، وہ کہتے ہیں یہ تو پہلے ہی جا رہے ہیں، تو خود ہی جائیں جائیں اور جائیں، ان کو تو میں سپورٹ کروں گا، تیزی سے جائیں. لیکن یہ جو دوسرے سیدھے رستے پہ جا رہے ہیں، ان کو نہیں جانے دوں گا. لہٰذا جب بھی آپ کوئی نیکی کا کام کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو بیچ میں آ جاتا ہے اور آپ کے لیے مشکلیں پیدا کرتا ہے، لوگوں کو ابھارتا ہے کہ آپ پہ تنقید کریں، آپ ان کی تنقید سے پریشان ہو کے روک لیں گے، کبھی کسی وجہ سے آپ کا موڈ آف کر دیتا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ آپ پہ حاوی ہو جاتا ہے، لہٰذا آپ اپنے سارے پروگرام کینسل کر دیتے ہیں. آپ نے اس کی چالاکی سے اور اس طریقے کار سے متنبع رہنا ہے کہ اگر ایک دفعہ ارادہ کر لیا ہے کسی نیکی کے کام کا، شیطان جو ہے نا وہ نفس کو قابو کرتا ہے اور نفس پھر انسان سے کرواتا ہے، تو اس کو چھوڑنا نہیں. فَإِذَا عَزَمْتَ
فتوکل علی اللہ، اللہ کروائے گا. جب کسی کام کو آپ کرنا چاہیں اور بظاہر مشکل نظر آئے تو آپ سوچا کریں یہ میں نے تھوڑی کرنا ہے، یہ تو اللہ نے کرنا ہے، اللہ نے کرانا ہے. اور پھر دعائیں مانگیں، اللہم لا سہل الا ما جعلتہ سہلا وانت تجعل الحزن سہلا اذا شئت. لہذا اچھے اچھے خواب دیکھا کریں، اچھے اچھے ارادے باندھا کریں، اچھی اچھی چیزیں سوچا کریں کہ میں زندگی میں یہ کروں گی، اور یہ نہ سوچا کریں کہ نہیں مجھے تو گھر والے اجازت ہی نہیں دیں گے، اور میری تو اتنی تعلیم ہی نہیں، اور میرا تو اتنی ہمت ہی نہیں، اور میرے پاس تو کوئی پیسے ہی کوئی نہیں. ہر چیز پیسے سے کوئی نہیں ہوتی، اس سے پہلے بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. رزق تو اللہ نے دینا ہوتا ہے، وہ تو آ ہی جاتا ہے جو اللہ نے لکھا ہے آپ کے لیے. بہت سے لوگ جب دین کے کام کرنے کا سوچتے نا تو کہتے ہیں میرے پاس کوئی بلڈنگ ہی نہیں کہ جس میں کلاس شروع کروں. بھائی آپ اپنے کسی گھر شہر میں رہتے ہیں کہ سڑک پہ رہتے ہیں؟ اگر سڑک پہ بھی رہتے ہیں، جگی میں بھی رہتے ہیں، تو وہاں بھی کلاسز ہوتی ہیں، کرنے والوں نے وہاں بھی شروع کی ہوئی ہیں. کوئی ملتا ہی نہیں، اتنے لوگ ہیں. کسی سڑک پہ کھڑے تو ہوں آپ، ٹھیک ہے لڑکیوں کے لیے سڑک پہ کھڑے ہو کر لوگوں کو نہیں، وہاں عورتیں بھی جا رہی ہوتی ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے گلیوں میں اتنے کھیل رہے ہوتے ہیں، اللہ اکبر. یعنی اس سفر میں میں نے جو چیز مشاہدہ کی، خاص طور پر آفٹر اثر، اتنے بچے گلیوں میں، بازاروں میں، اور ابھی بھی میرے سامنے وہ آتے ہیں ایسے، اور اتنے کانفیڈنٹ. ہم تو اپنے بچے کو ایک منٹ کے لیے گھر سے باہر نہ نکلنے تھے، اور وہ گھنٹوں گلیوں میں کھیل رہے ہوتے ہیں، اور کوئی ان کو وقت ضائع کرنے کا اور کچھ نہ، وہ اسکول جاتے ہیں، نہ وہ جوتا پہنتے ہیں، نہ وہ منہ ہاتھ دھوتے ہیں، نہ بال بناتے ہیں، بس کھیل رہے ہیں کھیل رہے ہیں. اور ماؤں نے ان کو اپنے سر سے اتار کے گلی میں بھیجا ہوا ہے، اور بعض جگہوں پر تو میچ ہو رہے ہیں بڑے بڑے ینگ لڑکوں کے، اور سارا گاؤں نکلا ہوا ان کو میچ دیکھ رہے ہیں وہاں بیٹھ کے. وہاں انٹرنیٹ نہیں جاتا، موبائل نہیں ہوں گے کہ گھر میں بیٹھ کے دیکھیں، لہٰذا وہ باہر آ کے دیکھ رہے ہیں. اسے کھیل تماشے کی کوئی حد ہوتی ہے نا، لیکن کر رہے ہیں لوگ. تو ہمارے ملک میں تو لوگ ہی لوگ ہیں، تو مسئلہ ہی کوئی نہیں. یعنی مجھے سمجھ نہیں آتے کہ کیوں لوگ یہ بہانہ کرتے، کوئی سنتا نہیں. اس کا علاج اپنے آپ سے پھر پوچھے، کیوں نہیں سنتا؟ کیا میں اللہ کی ہر بات غور سے سنتی ہوں؟ کیا میں اللہ کی ہر بات مانتی ہوں؟ پہلے تو مجھے اپنے آپ سے شروع کرنا چاہیے نا، پھر دوسروں کو سنانا چاہیے. تو بہرحال اب ہوا کیا، اس نے کہا فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطك المستقیم، بس بوجہ اس کے جو تو نے مجھے گمراہ کیا تو میں بھی انہیں گمراہ کرنے کے لیے ضرور تیرے سیدھے رستے پر بیٹھوں گا، صراط مستقیم پر. صراط مستقیم کیا ہے؟ وہ راستہ جو اس پر چلنے والے کو کامیابی کی طرف لے جاتا ہے، اللہ تک لے جاتا ہے، اللہ کی رضا کی طرف لے جاتا ہے. یعنی ہر وہ کام جو لوگ اللہ کی مرضی کے مطابق اللہ کی رضا کے لیے کرنا چاہیں گے، میں اس میں ضرور روڑے اٹکاؤں گا، جا کے بیٹھ ہی جاؤں گا. وہاں تو میں نے اڈا ہی ڈال لینا ہے کہ کب یہ ان کو یہاں سے ہٹاؤں، ٹھیک ہے نا. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اس کو دیکھ پائیں اپنی بصیرت سے. بصارت سے تو شیطان نہیں نظر آتا، لیکن جب رکاوٹیں آنے لگتی ہیں نا ایک کے بعد ایک، تو فوراً سمجھیں یہ ہے شیطان کا کام. آپ کو پتا ہے کہ اس ٹرپ میں بھی جو میری ابھی ٹریولنگ تھی، اس میں بھی بہت دفعہ یہ ہوا کہ مجھ سے پہلے جو شخص مائک پہ بیٹھا ہوا ہے، ہر چیز پرفیکٹلی کام کر رہی، جو ہی میں آ کے بیٹھتی ہوں اس میں ایکو شروع ہو جاتی ہے، اس میں آواز بند ہو جاتی ہے، کبھی کوئی تماشا کبھی کوئی، کتنا کتنا وقت ضائع ہوتا. اب ظاہر ہے کہ جو لوگ سامنے بیٹھے ہیں وہ غریب تو بیٹھے ہی رہیں گے، انہوں نے اٹھ کے نہیں جانا، لیکن جو لوگ آن لائن سن رہے ہیں ان کو جب دو چار منٹ کوئی چیز نہیں ملے گی وہ کہیں گے چھوڑو اس کو، کہاں حوصلہ لوگوں، چلو کچھ اور کرتے ہیں، چھوڑ دیں گے. اور ایک دن کا چھٹا تو اگلے دن کہیں گے وہ کل کا بھی چھٹا تھا نا، اچھا پھر دیکھیں گے، پھر بعد میں سن لیں گے، رہ گیا. کئی لوگ ایسے سلسلہ ٹوٹ جاتا ہے، ابلیس کامیاب ہو گیا. تو نیکی کے بہت سے کاموں میں انہونے طریقے سے رکاوٹیں آتی ہیں، تو پھر آپ اس وقت کیا کریں، مقابلہ کیسے کریں؟ اگر کوئی کتا آپ کو کاٹنے آ رہا ہو تو کتے کا مقابلہ کرتے ہیں؟ کس سے بات کرتے ہیں؟ جی اللہ کی پناہ لیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفخہ. اس ٹرپ میں میں نے یہ دعا اتنے لوگوں کو سکھائی ہے. تو اپنے رب کی پناہ لیں جس کے ہاتھ میں ہر جاندار کی پیشانی ہے. فوراً اللہ تعالیٰ سے دعائیں شروع کر دیں، اعوذ باللہ پڑھنا شروع کر دیں، آیت الکرسی پڑھیں. تو اس نے کہا تھا کہ چونکہ آدم کی وجہ سے مجھ سے رب ناراض ہوا ہے، لہذا میں آدم اور اس کی اولاد کو بھی رب کی طرف نہیں جانے دوں گا.
یعنی اگر ہم نہیں تو تم بھی نہیں، اور میں گھات لگا کے راستے پر مورچہ بند ہو جاؤں گا، جیسے ڈاکو مسافروں کو لوٹنے کے لیے جھاڑیوں میں چھپ کے بیٹھ جاتے ہیں پھر آ کے بس روک لیتے ہیں، تو میں ان کو راستے سے روکوں گا، ان پہ اٹیک کروں گا یا غلط رستے کو خوبصورت بنا کے دکھاؤں گا، ان کو کہوں گا یہ روڈ زیادہ صاف ہے ادھر چلو، ادھر مشکلات ہیں، یہ روڈ بمپی ہے، یہ رستہ اختیار کر لے، سیدھی جاتی ہے. اب اس طرح جب وہ ایسے رستوں پہ پڑ جائیں گے جن کو وہ خوبصورت سمجھتے ہیں، یعنی نیکی کا کام چھوڑ کے ان کاموں میں لگ جائیں گے جو ان کو اللہ سے دور کرنے والے ہیں، تو ایک دن پھر وہ اللہ کی نافرمانی کے کام بھی کرنے لگیں گے، اور اس طرح ابلیس پھر آگے سے پیچھے سے دائیں سے اور بائیں سے آتا ہے. انشاءاللہ کل یہاں سے شروع کریں گے کہ ابلیس اور کس کس طرح بھٹکا تھا. یہ قصہ آدم کا حصہ ہے، اس کے بغیر سٹوری مکمل نہیں ہوتی، اس لیے اس کی تفصیل میں جانا ضروری ہے، اور ابلیس کے ٹرکس کو سمجھنا ضروری ہے تاکہ ہم صراط مستقیم پر جم کے رہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ جی. آج کا لیکچر ختم ہوا. کتنی ساری اس میں سیکھنے کی باتیں، کیونکہ اس طرح سے ہم نے غور ہی نہیں کیا اس کے اوپر. اچھا یہ بتائیں، تھوڑا سا ٹائم لیتے ہیں، اوکے، آپ نے اپنے عمل کے لیے کچھ نوٹ کیا، کوئی ایک چیز، اسے تو بہت ساری نوٹنگ کی ہوگی نا، کوئی ایک جلدی جلدی سے لکھیں، مزہ آئے گا، پھر ہم شیئر کریں گے دوسرے سے کہ ہم نے کیا کیا چیزیں سیکھی. دیکھیں نا، یہ جو واقعہ ہے قرآن میں 7 مرتبہ آئے، اس سے بھی ہمیں تدبر سے، تکبر سے بچنا ہے. بالکل، سبحان اللہ، کسی کو بھی حقیر نہیں سمجھنا، سبحان اللہ، اللہ مبارک، سسٹر شازیہ زبردست، ماشاء اللہ. اور کسی نے کوئی عمل کی بات جو اور لکھیں؟ جی، شیطان کی دھمکی کو سیریس لینا، بالکل، جزاک اللہ خیر، ماشاء اللہ سسٹر ناز، یہ سسٹر اسما، اللہ پہ یقین کرنا ہے. سسٹر اسما، آپ نے ڈائریکٹ میسج کیا ہے، آپ ایوری ون پہ چینج کر لیں تاکہ سب لوگ آپ کا یہ دیکھ سکیں، سبحان اللہ. اور پھر یہ بھی دیکھیں نا کہ جو اللہ کے لیے تواضع اختیار کرتا ہے، اللہ اس کو بلندی عطا کرتا ہے، اور جو اللہ جانتا ہے وہ ہم نہیں جانتے. جی سبحان اللہ سسٹر، اللہ مبارک، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور وہ بھی تو ہم نے پڑھا نا کہ ہر وہ قول اور عمل جو اللہ کی رضا کے مطابق ہو وہ عبادت ہے. یعنی ہم دن رات میں جو بھی کام کریں، ٹو کیپ ریڈنگ دعا، ٹو پروٹیکٹ فرام شیطان، اینڈ ہیو فیتھ ان اللہ، سبحان اللہ. سسٹر تمیز، سسٹر سعدیہ لکھ رہی ہیں سجدے کی اہمیت، بے شک، سبحان اللہ مبارک. بدگمانی سے بچنا ہے، تکلیفوں پہ اللہ سے ناراض نہیں ہونا، سبحان اللہ، زبردست، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اب چونکہ ہمارے پاس ٹائم تھوڑا سا کم ہے، تو بس ہم اپنے چھوٹا سا ریویژن بھی ہو جائے گا ہمارا، اور علم پختہ ہو جائے گا اگر ہم تھوڑے سے سوال کے جواب دیکھ لیں. تیار ہیں آپ لوگ؟ چل، پہلا سوال. او، ابلیس نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا، اس کی کیا وجہ؟ کوئی بتائے گا اس کی کیا وجہ تھی؟ جی، اس کی وجہ تھی تکبر اور حسد، سبحان اللہ، تکبر اور حسد، زبردست، ماشاء اللہ. اچھا، انا کے، بالکل سسٹر شروع، زبردست. تخلیق کا عنصر، جی بالکل، تخلیق کا عنصر پہ اعتراض کیا، ماشاء اللہ. چلیں ہم اس کا جواب دیکھ لیتے ہیں کیا ہے.
इबलीस तकब्बुर का शिकार था इसलिए हसरत में मुबतला। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। इबलीस के इनकार की वजह डैश नहीं बल्कि डैश। ही मेड ऑफ सैंड विच इज लो क्वालिटी, बिल्कुल मिट्टी से बनाया आदम। बेहतर ये बिल्कुल क्या मैं बेहतर हूँ जी। अब ये दूसरा सवाल है, इबलीस के इनकार की वजह डैश नहीं बल्कि डैश था। हसद थी जी बिल्कुल, और किफिर बिल्कुल बिल्कुल जबर, कुफर नहीं था बल्कि किबर था, यानी उसने इनकार अपने डिसोबीडियंस। वेरी गुड, सुभान अल्लाह मुबारक। चलिए हम उसका आंसर देखते हैं। इबलीस के इनकार की वजह कुफर नहीं बल्कि किबर था, बड़ाई थी, यानी जिसको वो अपने आप को बड़ा समझता था। अल्लाह मुबारक। चलिए इबलीस अपनी डैश को आदम की डैश से बेहतर समझता था। माशाल्लाह कुफर नहीं था किबर, बिल्कुल माशाल्लाह। अभी बताइए इबलीस अपनी डैश को आदम की डैश से बेहतर समझता था, अपनी इबादत को, अपनी तखलीक को जी। अल्लाह मुबारक, माशाल्लाह माशा जी, अपने मादे को, बिल्कुल जबरदस्त। इबलीस अपनी तखलीक को आदम की तखलीक से बेहतर समझता था। वही कह रहे, उसका अपना कयास था कि आग का अंसर मिट्टी के अंसर से बेहतर है। चल आगे चलते हैं। तकब्बुर क्या होता है? मैं बेहतर हूँ माशाल्लाह, जबरदस्त। और क्या होता है तकब्बुर, कोई बताएगा? अपने आप को बेहतर समझना, सुभान अल्लाह, बिल्कुल। दूसरों को कमतर समझना, वेरी गुड माशाल्लाह, अल्लाहुम्मा बारिक, जबरदस्त। जवाब है हक की मुखालफत और दूसरों को हकीर जाना। देखिए तकब्बुर, सबसे पहले इंसान हक का इनकार करता है ना, वो किसी की चीज का भी हो सकता है। बिल्कुल जबरदस्त माशाल्लाह, अल्लाहुम्मा बारिक। चले फिर आप आगे बढ़ते हैं। कुफर की दो बड़ी अकसाम कौन कौन सी है? माशाल्लाह सिस्टर नाज, बदरुल हक, और बिल्कुल जबरदस्त, इबादत से मुंह मोड़ना, वेरी गुड माशाल्लाह जी। बिल्कुल दो अकसाम है, दो बड़ी अकसाम कौन सी है कुफर की, दो बड़ी अकसाम कौन सी? कुफरे अकबर माशाल्लाह, और कुफरे असगर जी। सिस्टर जोया, अल्लाह मुबारक, सुभान अल्लाह जी, बिल्कुल। इसके हम जवाब देखते हैं, कुफरे अकबर और कुफरे असगर। ठीक, चल आगे बढ़ते हैं। कुफरे शक क्या है? हमने पढ़ा था ना अभी, कुफरे शक वो क्या है? जी और कोई बताएगा? फरिश्तों पे शक, बिल्कुल, कुरान की बातों पर शक, वेरी गुड। यानी उसका जवाब यह है कि कुफ्र अकबर की यह कसम है कि दीन की बातों पे शक करना, नाउज़ुबिल्लाह, अल्लाह ताला हमें इस चीज से बचाए। लेकिन हमें ये रवैया काफी लोगों का नजर आता है कि वो दीन की बातों पर शक करते हैं, कुरान की आयत को या पढ़ के सुनाए तो फिर वो उसके ऊपर कुछ इतराज करेंगे, नाउज़ुबिल्लाह। फिर इसी तरह फरिश्तों की तखलीक पे, जन्नत जहन्नुम के की एग्जिस्टेंस पे, मतलब इस तरह की बातों पे शक करते हैं। अल्लाह ताला हम सबको इस तरह के शक से दूर रखे और शैतान के हथकंडों से हमें बचाए, आमीन जी। कुफ्रे निफाक क्या है? जी कुफ्रे निफाक क्या है? टाइम ले लीजिए अपना लिखने का, कोई इतनी जल्दी नहीं है, मुझे मालूम है लिखते हुए थोड़ा सा टाइम लगता है। सुभान अल्लाह, आप लोग माशाल्लाह इतनी प्रॉम्प्टली जवाब दे रहे होते हैं और इतनी कीनली, माशाल्लाह अल्लाह ताला आप लोगों के इल्म में इजाफा करे। कुफ्र निफाक जी, दिल से इनकार करना, बिल्कुल माशाल्लाह, बज़ाहिर मानना और दिल से इनकार, बिल्कुल जबरदस्त। कुफ्र अकबर है दिल से इनकार करना और जाहिर से कबूल करना, यानी बज़ाहिर हम कहें कि हम इसको मानते हैं, आप किसी को भी देखे ना वो ये कहेगा कि हाँ जी बिल्कुल हम कुरान को मानते हैं, हम अल्लाह को मानते हैं, लेकिन फिर उसी की बातों से इनकार, उसको हम कहेंगे कि ये कुफ्र निफाक है, दिल से इनकार और बिल्कुल जबरदस्त माशाल्लाह मुबारक, ऊपर से एग्री करना और अंदर से इनकार, बिल्कुल जबरदस्त माशाल्लाह। कुफ्र असगर क्या है? कुफ्र असगर क्या है?
देखिए कुछ लोग टाइप कर रहे हैं, इंशाल्लाह उनके जवाब आएंगे। कुफ्रे असगर जिसकी माफी तोबा से मिल सकती है, बिल्कुल अताअत से इनकार। अल्लामा बारिक, या हमारी सिस्टर है आईफोन पे जिनका नाम मुझे नहीं मालूम लेकिन माशाल्लाह, अताअत से इनकार। अल्लाह जी मरियम माशाल्लाह, अल्लामा बारिक। चलिए इसको देखते हैं कुफ्र असगर क्या है, अताअत से इनकार। अच्छा अभी अताअत के बारे में हमने बड़ी और अच्छी चीज पढ़ी ना, कि इबादत की रूह अताअत है, तो इसलिए अगर हम अताअत से ही इनकार करेंगे तो इसका मतलब है कि हमारी हम इबादत ही नहीं कर रहे ना किसी भी तरह, क्योंकि हमने ये पढ़ा कि हर वो कौल और अमल जो अल्लाह की रजा के मुताबिक हो, अल्लाह की अताअत के मुताबिक हो, वो क्या है? इबादत। चाहे हम खाना खा रहे हो, अगर हम उससे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे और हम हलाल खाना खाएंगे और उस तरीके से जिस तरह हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है, तो ये खाना हमारे लिए इबादत है। इसी तरह हर अमल तो अल्लाह ताला हमें अताअत करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। चल आगे बढ़ते हैं। शैतान इबलीस का फासिद कयास क्या था? इबलीस का फासिद कयास क्या था? जी कि वो बेहतर है, बिल्कुल ये भी था, मैं बेहतर हूँ, जबरदस्त माशाल्लाह अल्लाहुम्मा बारिक। और एक चीज जो आग बेहतर है मिट्टी से, जी माशाल्लाह माशाल्लाह सिस्टर फातिमा, जबरदस्त, आग मिट्टी से बेहतर है। अब देखिए ये उसका अपना ख्याल था, ये उसका फासिद कयास था कि आग का आंसर मिट्टी के आंसर से बेहतर। देखिए अब हमें खुद पे भी गौर करना चाहिए ना, कि अक्सर हम कुछ कोई चीज हमारे पास होती है तो हम समझते हैं कि ये हमारे पास जो चीज है ये उस चीज से बेहतर है जो दूसरे के पास है। हम खुद तकब्बुर का शिकार हो जाते हैं, हमें नहीं पता कि असल बेहतरी क्या है। माशाल्लाह अल्लाह बारिक, जबरदस्त माशाल्लाह। अब हम आगे बढ़ते हैं। गलत या सही की निशानदेही करनी, ठीक है? जन्नत की चीजों में आग का जिक्र भी आता है, दुरुस्त या गलत? राइट के रॉन्ग? नो, जबरदस्त, ये दिस इज फॉल्स, वेरी गुड, जबरदस्त माशाल्लाह जी, बिल्कुल ये बात बिल्कुल गलत है, जन्नत की चीजों में आग का जिक्र नहीं आता। फिर देखिए तवाजो आजजी और इनकिसारी मिट्टी की खसूसियात, जी बिल्कुल ट्रू, जबरदस्त माशाल्लाह। देखिए ये बिल्कुल सही जवाब है, क्योंकि तवाजो आजजी और इनकिसारी मिट्टी की खसूसियात है, और अल्लाह सुबहाना ताला को हमारे अंदर यही खूबियां पसंद है, वो चाहते हैं कि हम आजिज रहें, इनकिसारी बरतें, बस अल्लाह ताला हमें अपनी पसंद की क्वालिटीज को अपनाने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। चलें, आग तबाही का जरिया है, यस बिल्कुल जनाब, वेरी गुड, आग तबाही का जरिया है। देखिए आज भी हम आग की तबाही से कितना डरते हैं, अभी कुछ अरसे पहले जो साजा ने भी जिक्र किया, ऑस्ट्रेलिया में जो आग लगी थी वो कितनी तकलीफ दे थी, और कुछ बहनों ने तो उसको एक्सपीरियंस भी किया, अल्लाह ताला हमें चीज से बचाए, आमीन सुम्मा आमीन, दुनिया की आग की तबाही से बचाए और आखिरत में भी अल्लाह ताला हमें आग से बचाए। मिट्टी अजाब का सबब है, नो बिल्कुल जबरदस्त, मिट्टी अजाब का सबब नहीं है और आग अजाब का सबब, बल्कि आपको पता है ना मिट्टी के आग के ऊपर आप मिट्टी डाले तो आग बुझ जाती है, पानी के साथ साथ ये भी होता है ना, बहुत जगह आपने देखा होगा सैंड भर के रखी हुई होती है बकेट्स में, कि आप आग खुदाना खास्ता लग जाए तो आप उसके ऊपर डाल दें तो फिर वो आग बुझ जाती है। तैश तेजी और बुलंदी आग की खसूसियात, जी बिल्कुल, मरियम ने भी कहा, सिस्टर शीन, सिस्टर कनीज माशाल्लाह, सिस्टर शहाना, सिस्टर अस्मा, सिस्टर जैनब माशाल्लाह अल्लाह बारिक, बिल्कुल दुरुस्त, कि तैश तेजी और बुलंदी आग की खसूसियात है। अब देखें गुस्सा भी तो शैतानी अमल है ना, आग की तरह है, हमें जब तैश आता है गुस्सा आता है तो हमें क्या करने का हुक्म है, कि हम रुक जाए, ठहरे और वजू करें, ताकि ये इस हमारी जो हमारे अंदर आग है वो बुझ जाए।
चलिए इबलीस का क्या अंजाम है? जी बिल्कुल, कॉज ऑफ सेपरेशन, वेरी गुड जी। इबलीस का क्या अंजाम हुआ? जन्नत से निकाल दिया गया, जबरदस्त, माशाल्लाह, अल्लाह बारिक, अल्लाह बारिक। और एक चीज और हुई, जन्नत से निकाल दिया गया और उस मुकाम से निकाल दिया गया जिसमें वो मलकूत आला में फरिश्तों के साथ रहता था, और फिर नंबर थ्री, कयामत तक उसको मलऊन करार दिया गया, ठीक है, यानी कयामत तक वो लानत का मुस्तहिक, मर्दूत करार दे दिया गया। बिल्कुल जबरदस्त सिस्टर शाजिया, माशाल्लाह, लानत दी गई, माशाल्लाह, बिल्कुल आप सबके जवाब बिल्कुल दुरुस्त हैं, सुभानअल्लाह। चलो, इबलीस को कयामत तक की मोहलत मिलना अल्लाह सुबहानहु तआला की डैश और डैश थी। इबलीस को कयामत तक की मोहलत मिलना अल्लाह सुबहानहु तआला की मशीयत, वेरी गुड, माशाल्लाह। और दो चीजें और हिकमत, जबरदस्त, माशाल्लाह, अल्लाह मुबारक, के उसको कयामत तक मोहलत मिलना अल्लाह सुबहानहु तआला की हिकमत और मशीयत। जो अल्लाह ताला के लिए तवाज़ु अख्तियार करता है अल्लाह ताला उसको डैश अता करते हैं, बुलंदी अता करते हैं, माशाल्लाह, माशाल्लाह, अल्लाह अपने खैर। अब देखिए ना, हमें वो भी एक हदीस मिलती है, इसका मफहूम है कि जो अल्लाह ताला के लिए हक पे रहते हुए झगड़ा छोड़ दे उसके लिए बहुत सारी खुशखबरियां हैं। तो हमेशा कोई भी चीज करते हुए अगर आपको अपनी हक छोड़ना पड़े तो ये सोचें कि अल्लाह ताला के लिए मैं ये कर रही हूँ तो अल्लाह ताला जरूर मुझे उसका बेहतरीन नेमल बदल दे, इंशाल्लाह। चलो, मोहलत मिलने के बाद इबलीस ने क्या अजम किया? अब मोहलत तो उसने ले ली कि ठीक है, मुझे आप कयामत तक जिंदा रहने दीजिए, तो फिर उसने क्या अजम किया, उसका क्या इरादा था? अजम कहते हैं ना, पुख्ता इरादा, यानी जो करने का हम गोल सेट करते हैं कि क्या उसका गोल है जी, क्योंकि वो अल्लाह के बंदों को गुमराह करेगा बिल्कुल और सीधे रास्ते पे बैठो, वेरी गुड, माशाल्लाह। लेकिन सिरातुल मुस्तकीम पर बैठे बैठेगा और वहां पर वो हमें लोगों को गुमराह करेगा। अब आप, हम सबको इस बात का अंदाजा होगा कि अगर आप कोई नेक काम करने का, कोई अच्छा काम करने का इरादा कर ले, कोई ना कोई उसके ऊपर से मुश्किलात आएंगी, कोई ना कोई ऐसी आजमाइशें आएंगी, क्योंकि वो शैतान तो चाहता है कि हम किसी भी तरह से ये इरादा तर्क करें, और वो हमारे लिए सिराते मुस्तकीम को मुश्किल बना के पेश करे। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें फहम दे कि हम इबलीस के किए हुए अजम को झुकला सकें और उसके जो दो तरीके आजमाए और जो वो हथकंडे हमें दिखाए उससे हम बच सकें। जज़ाकुम अल्लाह खैर, और माशा अल्हम्दुलिल्लाह हमारा टाइम 2 मिनट ऊपर हो गया है, जिसके लिए मैं आपसे माजरत चाहती हूँ। चले, हम दुआ करते हैं। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।